अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल चाल। होप सो यू आर डूइंग ग्रेट। आप देख रहे हैं प्रोग्राम जिसे हम सब मिलकर कहते हैं गुड मॉर्निंग पब्लिक, और स्क्रीन के उस तरफ बैठी सारी पब्लिक को सोहाफसिल की तरफ से सुबह बखैर। अब्दुल साहब आज हमारे साथ नहीं है, लेकिन हमेशा की तरह हरमीत का एक सरप्राइज गेटअप जो होता है, सरप्राइज कलर जो उन्होंने पहना होता है, उसके लिए फौरी तौर पर हम चलते हैं इस्लामाबाद। हरमीत कैसे हैं आप? अस्सलामुअलैकुम एंड गुड मॉर्निंग फ्रॉम लाहौर। जी वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग। आज लगता है क्योंकि हम देख रहे हैं कि मौसम बदल रहा है, तो मौसम बदलते बदलते यहाँ पे भी मैं अपने ऑफिस में देख रहा हूँ कि कई ऑफिस बॉय जो है वो बीमार है, कई दोस्त हमारे कैमरामैन जो बीमार नज़र आ रहे हैं। तो रूह साहब को भी शायद मौसम की नज़र पड़ गई कि वो लाहौर में भी सुना है कि जो वहाँ मौसम काफ़ी तब्दील हो चुका है। इस्लामाबाद में तो पहले दस्तक हल्की फुल्की जो ठंडी हवाएँ उन्होंने दी है, लेकिन लगता है कि लाहौर में भी हालात इस्लामाबाद जैसे होने लेकिन जा आपको रहे हैं। पता है हरमीत की मॉर्निंग्स बिकेम लाइक चिलिंग समथिंग ना, मतलब आजकल की सुबह ऐसी है कि खुनकी है थोड़ी थोड़ी सी ना मौसम में, और इतनी चिल सी मॉर्निंग होती है। सुबह तो उठना बड़ा ही मुश्किल काम है। हम देखें आपके लिए उठ के आ जाते हैं कि भी आपको हमने सुबह सुबह क्या क्या खबरें देनी है इस्लामाबाद से, लाहौर से, कराची से, अराउंड द ग्लोब अगर हम बात करें तो भाई ये मौसम काफ़ी अच्छा हो गया लाहौर में। लेकिन ताज़ा तरीन अपडेट ये है कि 2 ऐसी फ़्लाइट्स जो हैं वो लाहौर में आ चुकी हैं, जिसके बाद आज जो है वो इंग्लैंड की टीम प्रैक्टिस करेगी कज़ाफ़ी स्टेडियम में। लाहौर का मौसम और मज़ीद गर्म हो सकता है। जो इतनी अच्छे मौसम में हम इंजॉय करने की बात कर रहे हैं, लेकिन अब ये जो गर्मा गर्मी क्रिकेट की है, ये आप 4 सू देखेंगे, तैयारियां लाहौर में फुल हो गई हैं। आपको पता ही है हरमीत लाहौरियों का। हाँ, कराचियंस ने बहुत अच्छा वार्म वेलकम किया इस दफ़ा टीम का, लेकिन लाहौरियों का तो पैशन ही और होता है ना, मतलब सजा दिया दुल्हन की तरह लाहौर को, कज़ाफ़ी लाहौर में को। एक चीज़ सोहा, मैं तकरीबन पाकिस्तान की मैं अगर बात करूँ, मैं मुख्तलिफ जो बड़े शहर है वहाँ पे भी रहा हूँ, मुख्तलिफ सूबों में काम किए रहा हूँ। मैंने लाहौर में जो काम किया और लाहौर में मैं रहा हूँ, और लाहौर के लोगों से मेरा जो राब्ता बना हुआ है ना, तो लाहौर के लोग बड़े चिल किस्म के लोग हैं, और बड़े चुलबुले से लोग हैं, बड़े मनचले से लोग हैं, बड़े कमाल के लोग हैं। मुझे ये चीज़ उनमें बड़ी पसंद आई है। और इस किस्म की जब क्रिकेट की बात की जाए या इस किस्म के दीगर इवेंट्स जब वहाँ पे होते हैं, तो ज़रखेज़ सरज़मीन है वहाँ की, लोग भी उसी तरह ही हैं, बड़े दिल वाले लोग हैं। तो मैं देखता हूँ कि वेलकम भी उसी तरह वार्मली किया जाता है जहाँ पे जो भी आता है, चाहे वो हमारे मेहमान आए या क्रिकेट टीम आए या कुछ और भी इवेंट हो, तो बड़े जोश वलवले के साथ वो उसमें शिरकत करते हैं और एक्साइटमेंट बड़ी ज़्यादा। हम तो 2 फ्लाइट्स की बात कर रहे हैं ना। दूसरी फ्लाइट कौन सी है? एक फ्लाइट तो चले लाहौर आ गई, जिसमें हमारी इंग्लैंड की टीम लाहौर आ गई है। दूसरी फ्लाइट जो है वो इसहाक डार साहब लाहौर आ गई है। दूसरी इस्लामाबाद आई है हरमीत। इसहाक डार साहब जो है वो 5 साल बाद फाइनली ही लैंडेड इन पाकिस्तान, और बतौर वजीर ख़जाना जो है वो आज बाकायदा तौर पर अपना हल्फ उठाएंगे। कल तो वर्बली हमने आपको बताया था कि यस ही इज़ बैक नाउ। तो 2017 के बाद अब सिचुएशन पाकिस्तान की इस तरह की है कि पुलों के नीचे से पानी गुजर चुका है। मईशत किस तरह से वो दोबारा से बेहतर कर सकते हैं, और ये एक ऐसा क्राइटेरिया भी है जिसमें मिफ्ता इस्माइल साहब जो है उनकी कारकर्दगी, जो शुरू से हम सुनते आ रहे हैं प्रोग्राम्स में, वो पॉलिटिकल हो, न्यूज़ हो या मॉर्निंग शो हो, हम डिस्कस करते हैं कि हमने मुश्किल फैसले करने हैं, भाई मुश्किल फैसले करने हैं, ऐसे मुश्किल फैसले जिसने भुरकस निकाल दिया। लेकिन एक चीज़ बड़ी अच्छी हुई है कि डार साहब की वापसी के बाद ना हम ये देख रहे हैं कि वो कहीं ना कहीं डॉलर को जो पर लगे थे वहाँ, वो भी उसमें भी कमी आ रही। 4.70 रुपये जो है वो सस्ता हो गया। ये बहुत बड़ी बात है कि अचानक इतना बड़ा रुपया जो है वो मुस्तहकम होने की तरफ जा रहा है। अगर जाता है और मईशत बेहतर की तरफ जाती है, तो भाई हमें तो यही चीज़ चाहिए ताकि हमारे मुल्क के हालात बेहतर हो। हमारी आवाम जिस मुश्किलात से उनको वो दो चार हैं, जिस तरीके से वो मेहनत करके जब पैसे कमाते हैं, वो पैसे से उस किस्म की ख़रीदारी भी नहीं होती। घर का राशन भी बड़े मुश्किल से मिलता है, ख़रीदा जाता है। तो मैं समझता हूँ कि अगर कोई बेहतरी के लिए काम होता है और मुल्क बेहतरी की तरफ जाता है, तो हमारी तो ये दुआएं। बस हमारी मेशत जो गिर गई है, और बाकायदा तौर पर बहुत शदीद ज़रूरत है ऐसे हाथों की जो इसको संभाला दे सके। अगर अच्छी स्ट्रैटेजी लॉन्च करके मेशत को बेहतर किया जा सकता है, तो दैट इज़ अ गुड जेस्चर फ्रॉम नून लीग के बड़े फैसले जो लंदन में हुए थे, अब बाकायदा तौर पर उस पर इम्प्लीमेंटेशन शुरू हो गई है। तो अब देखना ये है कि इसहाक डार साहब किस तरह का मजबूत निज़ाम लेकर आते हैं, जिससे मेशत जो है वो थोड़ी बेहतरी की तरफ जा सकती है। तो आज तो एक ताज़ा अपडेट ये भी है हरमीत के इस्लामाबाद में वो पेश हुए हैं, आमदन से ज़ायद
एहसासाजात का जो उनका केस था उसमें उन्होंने सरेंडर किया है और एहतसाब अदालत जो है उसके इर्द गिर्द सिक्योरिटी भी हाई अलर्ट की गई है। आज उन्होंने खुद सरेंडर करने के लिए कहा। अदालत की जानिब से भी उनको कहा गया था कि अगर वो खुद पेश होना चाहते हैं और इस चीज़ को डिस्कस करना चाहते हैं, हम उन्हें ओपन एंडेड तौर पर वार्म वेलकम करते हैं। तो ये जो उनका आमदन से ज़्यादा एहसासाजात का केस था, इसमें सरेंडर भी उन्होंने किया है और ये पेशी भी है, पहली पेशी, और बतौर वज़ीर ख़जाना वो पेश होंगे। ये एक और जेस्चर है जो कि हमने नोट किया है। तो ये सारी चीज़ें हैं। देखिए जी सोहा, वैसे तो अगर देखा जाए सुबह सुबह का टाइम है और कभी कभी हम साफियों का नया काम होता है कि पॉजिटिव के साथ तनकीद भी थोड़ी बहुत हमें करनी पड़ती है। वैसे भी नेब में जो तरामीम की गई हैं उससे बड़ा फ़ायदा जो है वो इस वक्त हुकूमत को और उनके इत्तेहादियों को पहुंचा है। यानी आप 50 करोड़ रुपए की करप्शन पाकिस्तान में करें तो कोई पूछ-गछ आपसे नहीं होगी। ये बहुत बड़ी बात है कि भाई आप करें, करप्शन जितनी भी कर सकते हैं करें, कोई पूछ-गछ नहीं है। तो वैसे भी तरामीम से बहुत छूट मिली है शहबाज शरीफ को, राजा परवेज़ अशरफ साहब को, हमजा शहबाज को, शहबाज शरीफ साहब को, दीगर जितने लोग हैं पीपल्स पार्टी के, उनको भी कहीं ना कहीं जो रिलीफ मिला हुआ है तो सरदार साहब को भी मिल जाएगा। पॉजिटिव रिस्पांस मिला है तभी तो पाकिस्तान पहुंचे। कई इशारे जो मुस्बत मिल जाते हैं, हमारे यहाँ तो इशारों पे सारा काम होता है और मुल्क भी कहीं ना कहीं इशारों पे ही। लेकिन हमीद बड़ा फर्क है, देखना ये कि 2017 को जब वो हमेशा कहते हैं, कुछ स्टेटमेंट्स उनकी आपने भी देखी होंगी, 2017 में जब हम मुल्क को छोड़कर गए थे तो मैशियत बहुत मजबूत थी और मजबूती की जानिब बढ़ रही थी। और 2017 में 2021-22 में अब काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है। अब ये जो है हालात इस तरह के हैं कि शदीद ख़राब है कि आवाम शदीद परेशान है। तो कोई इस तरह का अब स्ट्रैटेजी लॉन्च करनी पड़ेगी जिसके बाद थोड़ी सिचुएशन बेहतर हो सके, आम आवाम को थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा रिलीफ मिल सके। चलिए जी आगे बढ़ते हैं, आज अपनी टॉप स्टोरीज की तरफ चलते हैं। टेक्निकल पर्सपेक्टिव से आपको बता दिया कि आज हम क्या क्या डिस्कस करेंगे और एट द सेम केस हम डिटेल में डिस्कस करेंगे विद सीनियर एनालिस्ट के सागडा साहब वापस आ चुके हैं। मिफ्ता इस्माइल साहब की कारकर्दगी क्या रही, मुश्किल फैसले जो उन्होंने किए, क्या ये आने वाले वजीर ख़जाना भी इस नौयत के ही फैसले करेंगे, और IMF के बारे में भी हम डिटेल में बात करेंगे। इसके अलावा अब हमने आपको बताना है कि इमरान खान साहब एक और पेशन गोई कर चुके हैं। प्रोडिक्शन वो ये करते हैं कि जनाब एक और ऑडियो लीक आने वाली है। जिस वेबसाइट की कल अब्दुल रऊफ साहब बात कर रहे थे और जिस लेन देन की बात कर रहे थे, पता नहीं कहाँ पर ये ऑडियो लीक्स अवेलेबल है जो कि एक करके पे दर पे सामने आ रही हैं। तो वो कहते हैं जनाब एक और ऑडियो जो है वो आने वाली है। वो क्या होगी, किस किस्म की प्रोडिक्शन कर रहे हैं इमरान खान साहब, ये देखना भी बाकी है। अच्छा जी, इसके अलावा हम आपको बताएंगे, एक छोटे से विजिट कराएंगे छोटे से मीना बाज़ार का जो कि जलालपुर भटिया में हो रहा है। और एक इस तरह की जगह पर इस तरह का मीना बाज़ार बच्चों के लिए बहुत एक्साइटिंग होता है, तो हम आपको हल्का फुल्का सा विजिट कराएंगे वहाँ का। इसके अलावा आपको हम उकाड़ा से अपनी टॉप स्टोरी में आज ये बताएंगे कि उकाड़ा में अब नहर का पानी पीने के काबिल बनाने के लिए बाकायदा जो उन्होंने प्लांट लॉन्च कर दिया है, उससे मेरे ख्याल से 1 घंटे में 10,000 लीटर पानी को साफ करके पीने के काबिल बनाया जाएगा, जो कि बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। तो ये उकाड़ा से अच्छी बात है, बिल्कुल ये उकाड़ा से जो है हम आपको बताएंगे और बाकायदा CEO पापा हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे डिस्कस करेंगे कि किस तरह से मज़ीद इसको बड़े लेवल पर लेकर जाया जा सकता है। इसके अलावा आज के दिन की मुनासबत से आपको बताया कि आज दुनिया भर में सियाहत का आलमी दिन बनाया जा रहा है। सो टूरिज़्म और जो है टूरिस्ट, उनके लिए आज बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है और पाकिस्तान का ये क्रेडिट है। हरमीत आप जानते हैं, चले अब तो जहाँ भी जिक्र करना चाहिए हम समझते हैं कि हम पे फ़र्ज़ है कि हम जिक्र करें कि सैलाब ज़दगान जो इन इलाकों में नॉर्दर्न एरियाज़ में जहाँ पर हम ज़्यादा देखते हैं कि बीइंग अ टूरिस्ट हम भी जाते हैं और फॉरेनर्स भी जाते हैं, और टूरिस्ट बड़ी तादाद में पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरियाज़ को पसंद करते हैं और यहाँ पर ट्रैवल करना चाहते हैं। लेकिन हम नहीं भूल सकते हरमीत वो टाइम भी, आपको याद होगा जब सवाद की वादी में हम जाने का सोच भी नहीं सकते थे और हम नहीं सोच सकते थे कि हमने किस तरह से टेररिज्म से टूरिज्म का सफ़र किया है। ये जो जर्नी थी ये हमने बहुत मुश्किल से इसको गुजारा, इसको डाइजेस्ट किया और उसके बाद हमने फिर सवाद को इस तरह का खूबसूरत शहर और ख़ूबसूरत वादी बनाया जिसे हमने कहा कि ये पाकिस्तान का स्विट्ज़रलैंड है। तो फिर लोगों ने काफ़ी बड़ी तादाद में वहाँ जाना शुरू किया और हमने ये टूरिज़्म को जो फ़रोग़ दिया, इससे कितना ज़र मुबादला हम कमा सकते हैं, इस पर हम डिटेल में बात करेंगे। और आज दुनिया भर में सियाहत का आलमी दिन इसी हवाले से मनाया जा रहा है। और हरमीत इसके अलावा लास्ट बट नॉट द लीस्ट, पाकिस्तान की पहली डॉक्टर फुटबॉलर कौन है, टू बी कॉन्टिन्यूड, हम आपको बताएंगे, बल्कि आपकी मुलाकात ही करा देंगे उनसे। अपनी टॉप स्टोरी में हम इनसे भी बातचीत करेंगे कि इनकी जर्नी कैसी रही और बेसिकली ये है कौन जो पाकिस्तान की पहली डॉक्टर फुटबॉलर है। तो जी अब आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ के चलेंगे हम अपनी टॉप स्टोरी से डायरेक्टली डेली डोज पे।
تو آج جو میری ٹیم نے اکٹھا کیا ہے انٹرسٹنگ خبریں جنوب، پنجاب، شمال، پاکستان، دوسرے ممالک سے، ہماری کوشش ہوتی ہے ساری انٹرسٹنگ خبریں جو ساری ہیپننگز دنیا میں ہو رہی ہیں ان میں سے ہم اتنی چیزیں ڈھونڈ کے لے آئیں اور آپ کو بتائیں۔ آج پہلی خبر جو ہے بیسیکلی وہ تو مجھے اتنی پسند ہے، شو شروع ہونے سے پہلے میں نے اپنی پروڈیوسر سے کہا کہ مجھے فوری طور پر بتاؤ کہ اس جاب کے لیے کیسے اپلائی کرنا ہے۔ ہرمیت آپ بھی موقع مس نہ کریں کیونکہ یہ جاب ہے یورپ کی ایک ایسی کمپنی کی جنہوں نے پاکستانیوں کو 1,20,00,000 کی جاب آفر کی ہے، اور گیس واٹ آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا۔ واقعی میں جو ہماری پروڈیوسر ہے یہ رہا، اس سے پوچھ لیجئے گا، بھئی انفارمیشن لے لیجئے گا، ہم دونوں اپلائی کرتے ہیں، قسمت کیا پتہ چلتا ہے کہ شاید یہ درخواست میری ایکسیپٹ ہو جائے یا آپ کی ایکسیپٹ ہو جائے، لیکن بہت بڑی اماؤنٹ ہے اور خوبصورت جگہوں کے ساتھ ساتھ آپ بہت کچھ انجوائے بھی کر سکتے ہیں۔ دیکھیں نظارے جو ہیں اور جو بکھرے ہوئے، وہ تو خود بھی اپلائی کرنا چاہ رہی ہے بینگ اے پروڈیوسر ہی۔ اچھا کام کیا ہے اپنے ویورز کو یہ تو بتا دیں۔ کام دراصل یہ ہے کہ یورپ کا یہ ایک خوبصورت سا ملک ہے، آئس لینڈ اس کا نام ہے، اور کتنا خوبصورت دیکھنے میں لگ رہا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے جناب، اس کمپنی نے کہا ہے کچھ بھی نہیں کرنا، آپ آئیں، آپ کو اکوموڈیشن ہم دیں گے، آپ نے صرف آئس لینڈ کو گھومنا پھرنا ہے، آپ نے بہت انجوائے کر کے اچھی ویڈیوز بنانی ہیں، پکچرز بنانی ہیں، اچھے ریسٹورنٹس میں کھانا کھانا ہے، اور سارا کا سارا خرچہ یورپ کی جو حکومت ہے وہ برداشت کرے گی۔ اس کے علاوہ آپ کو پاکستانی 1,20,00,000 روپیہ ایز اے پے بھی دیا جائے گا، اور کرنا کیا ہے ہرمیت، گھومنا پھرنا ہے۔ ہرمیت وائی ناٹ، مطلب یہ کام میں اور آپ بڑے اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں۔ گھومنے پھرنے کے پیسے بھی ہیں بھائی، دیکھو یہ الگ بات ہے نا کہ آپ کو گھومنے پھرنے کے ساتھ ساتھ پیسے بھی مل رہے ہیں اور ساتھ ساتھ کھانا بھی فری مل رہا ہے، کہیں نہ کہیں وہاں کا ٹیسٹ، وہاں کے لوگ، وہاں کے جو چیزیں ہیں، وہ نظارے خوبصورت قسم کے، وہ اس سے بھی آپ محظوظ ہو سکتے ہیں۔ تو یہ بہت بڑی اپارچونیٹی ہے، تو بھیا اپلائی، پھر وہ کہتے ہیں نا کہ دیر کس بات کی، بھیا کریں اپلائی۔ لیکن ہرمیت مجھے لگتا ہے کہ مطلب اٹس ناٹ ایز ایزی ایز فیئر جتنا یہ اٹ ساؤنڈز گڈ، لیکن اگر اوور آل دیکھیں تو انہوں نے یہ بھی ساتھ ساتھ کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز رکھی ہیں کہ آپ کو فوٹوگرافی اچھی آنی چاہیے، آپ کو ویڈیوگرافی اچھی آنی چاہیے، آپ نے اگر آئس لینڈ کو گھومنا ہے تو آپ نے آئس لینڈ کو پوری دنیا کو دکھانا ہے۔ تو یہ جو جزیرے ہم دیکھ رہے ہیں اپنی ٹی وی سکرینز پر، یہ جس طرح سے ہیں اس طرح سے خیر کیپچر نہیں کیا جا سکتا، لیکن آپ نے ریسٹورنٹ میں جانا ہے، فوڈ ٹیسٹنگ کرنی ہے، ان کے آپ نے جو آثار قدیمہ ہے اس کو آپ نے کور کرنا ہے، آپ نے ان کے آئس لینڈز کو وزٹ کرنا ہے، یہ سارا کچھ آپ نے کیپچر کر کے خالی خود نہیں گھومنا پھرنا، دنیا کو بھی دکھانا ہے کہ یورپ کا یہ ملک آئس لینڈ جس کا نام ہے یہ کتنا خوبصورت ہے، یہ کتنا پیارا ہے۔ تو بھی آپ کی کیپیبلٹیز جو ہے نا وہ بھی بڑی میٹر کرتی ہیں۔ فوٹوگرافرز خاص طور پر اس چیز کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اچھا جی چلے جی آگے بڑھتے ہیں، اگلی خبر بھی اتنی انٹرسٹنگ ہے۔ لوگ اگر ایسے کاموں کے پیسے دینا شروع کر دیں ہرمیت، تو پھر ہم اتنا بول کے، اتنی محنت کر کے، آپ کو 2 گھنٹے انٹرٹین کر کے پیسے کماتے ہیں، اور اوبیسلی ہمارا کام ہے یہ کہ ہمارا بولنا ہے اور ہم نے آپ کو انٹرٹین کرنا ہے، انفارمیشن بھی آپ کو دینی ہے۔ لیکن یہ انڈیا کی ایک ایسی کمپنی ہے جنہوں نے وزن کم کرنے پر اپنے امپلائیز کے لیے 10 لاکھ روپے انعام رکھا ہوا ہے۔ جب میں نے گڈ مارننگ پبلک شروع کیا تو میرے پروڈیوسر نے مجھے کہا آپ نے ویٹ لوز کرنا ہے، میں نے کہا اوکے ویٹ لوز کر لیا، تھوڑا بہت کرنا شروع، لیکن یہ اگر اس طرح کی آفر مجھے ملتی کہ آپ کو 10 لاکھ روپے ملیں گے اور صرف ویٹ لوز کرنے جھٹ سے آپ یس کر دیتی، اور میرے خیال میں آپ جتنی ہو میں نظر بھی نہ آتی یہاں پہ۔ ظاہری بات ہے کہ آپ کو آفر مل رہی ہے اور ساتھ ساتھ میں ویٹ لاس کرنے کی بات، لیکن یہ ایک اچھی بات ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جتنی کمپنیز میں ہم جاتے ہیں، جہاں پہ لوگ بیٹھتے ہوئے کام کرتے ہیں، تو کہیں نہ کہیں ان کا ویٹ جو ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھتا جاتا ہے، ایکٹیویٹیز کم ہوتی ہیں، پھرنا ٹرنا کم ہوتا ہے، بیٹھ کے کام ہوتا ہے۔ تو میرے خیال میں ایک اچھی آفر ہے، کم سے کم ہیلتھ کے حوالے سے جو لوگ ہیں وہ کم سے کم یہ سوچیں گے کہ بھیا اب میں نے ایک طرف تو پیسہ ملنا ہے، 10 لاکھ روپے کم بھی نہیں ہے، اوپر سے آپ نے سلم سمارٹ بھی بننا ہے تو اس کے لیے بھی ٹرائی ہوگی۔ لیکن ہاں یہ ہے کہ ان لوگوں کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے جو عادی ہوتے ہیں بیٹھنے اور آرام دہ جو ہوتے ہیں نا، زیادہ لیٹنے کے یا سونے کے اور کھانے پینے کے، ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے کہ ایکسرسائز کے لیے ٹائم نکالنا اور اپنے آپ کو فٹ رکھنا۔ اور ہرمیت یہ خبر دراصل ریلیٹ کرتے ہیں ہم کووڈ-19 سے، جب ورک فرام ہوم کی پالیسی بہت ساری کمپنیز نے لانچ کی، خاص طور پر یہ انڈیا سے ہے، چونکہ انڈیا میں IT کمپنیز بہت بڑی تعداد میں ہیں اور آپ جانتے ہیں کہ دے آر ایکسپرٹ ان دس فیلڈ، تو وہاں پر بڑی تعداد میں لوگوں نے گھروں سے بیٹھ کر ہی کام کیا ہے، بلکہ ابھی تک گھروں سے بیٹھ کر کام کرتے ہیں۔ تو جو انڈین کمپنی ہے اس کے باس نے کہا کہ ورک فرام ہوم میں آپ بیٹھتے ہیں، آپ پٹاٹ کاؤچ بن جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ جنک فوڈ کھاتے ہیں، آپ کھانا پینا مطلب آپ بیٹھ کے آپ موٹاپے کا شکار ہو جاتے ہیں، کیونکہ گھر میں آپ نے اگر کام کرنا ہے تو آپ کسی بھی طرح سے کام کر سکتے ہیں، اپنے آفس گیٹ اپ میں نہیں رہنا، اپنے آفس اروما میں نہیں رہنا۔
تو یہ بیسیکلی وہاں کی کمپنی نے کہا ہے کہ ورک فرام ہوم کرنے والے جو لوگ ہیں وہ موٹاپے کا شکار ہو رہے ہیں، آپ گھر رہیں لیکن جنک فوڈ کو اوائڈ کریں اور کولڈ ڈرنکس کو اوائڈ کریں، زیادہ کھانا اوائڈ کریں، بیٹھ کر صرف کام نہ کرتے رہیں. تو اسی لیے اگر آپ ویٹ لوز کریں گے تو آپ کو 10 لاکھ روپے انعام ملے گا. اور اس سے پہلے بھی میرے خیال سے ورک فرام ہوم جو ہے اس سے پہلے بھی 10 لاکھ کا بھارتی انعام دیا جا چکا ہے. صرف ان کا ہدف کیا تھا کہ کمپنی کے ملازم جو ہے ان کا جو آپ کا آئی بی ایم ہوتا ہے نا، مطلب آپ کے جو باڈی میس ہوتا ہے آپ نے وہ جو ہے وہ 25 پر لے کر آنا ہے. آپ کے میس ڈسٹرکشن جو ہوتی ہے نا آپ کی باڈی کی، آپ نے اس کو 25 پر لے کر آنا ہے. آپ کا ایک ایگزیکٹ ایک آئیڈیل ویٹ ہوتا ہے یہ. اور آپ کے اندر جو میس آپ دیکھتے ہیں باڈی کی جو ہوتی ہے، آپ کی جو بھی آپ کے مطلب پانی کی کتنی مقدار ہے، آپ کے فیٹس کتنے ہیں، اس سب کو مینیج کرنا اور 25 پر لے کر آنا، یہ ایک بیسٹ آئیڈیل ویٹ ہوتا ہے. اس سے پہلے بھی یہ جو باس ہے یہ انعام دے چکے ہیں. اگر جس بھی امپلائی کا یہ میس جو ہوگا وہ 25 پہ آ جائے گا تو اس کو انعام دیا جائے گا. تو یہ پروفڈ ون. اچھا جی آگے بڑھتے ہیں. آگے بڑھ کے آپ کو بتاتے ہیں اگلی خبر جو ہے وہ بھی بڑی انٹرسٹنگ سی ہے، اور آپ کو یہ جو ہے ویڈیو دیکھ کر ہی اس خبر کا اندازہ ہو گیا ہوگا. یہ چھوٹا سا بچہ ہے اور یہ پلین میں موجود ہر کسی کو ہیلو ہائی کر رہا ہے، بہت محبت سے، پیار سے، ادب سے سب کو وارم ویلکم کر رہا ہے. اور پھر یہ ویڈیو جو ہے ہم تو دیکھ کے دیکھیں جتنا ہمیں خوشی دے رہی ہے نا، اتنی خوشی اور اتنی ایکسائٹمنٹ بلکہ حیرانگی آپ کہیں. یہ جو ہے نا بیسیکلی آپ کے انڈیا کے بھارتی میڈیا کے مطابق ارب پتی تاجر ہے آنند مہندرا. آپ کو پتا ہوگا آنند کا وہ جو ان کی بہت ساری ویڈیوز ہم بھی سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں. ہی از ویری ایکٹیو آن ٹویٹر ایز ویل. ٹویٹر پہ انہوں نے ویڈیو دیکھی اور انہوں نے یونائٹڈ نیشن کو کہا بھئی اس کو تو خیر سگالی کا آپ کو امن کا سفیر بنا دینا چاہیے. تو انہوں نے اب یہ ریکویسٹ کی ہے کہ ویسے دیکھیں نا کہ کتنا کیوٹ ہے، ننھا منا سا ہے. اور پھر بھی دیکھو نا آج کل کے دور میں باہر کی دنیا میں بہت فرق ہے. اگر ہم ایز کمپیئر ٹو پاکستان اور انڈیا اور یہ جو ہمارے ایشینس کنٹریز ہے، اس میں بھی پاکستان اور ہندوستان کا نام سر فہرست ہے کہ کہاں جہاں پہ کم سے کم ہائے ہیلو ست شری اکال نمسکار السلام علیکم یہ چیزیں کی جاتی ہیں. باہر دنیا میں بڑا مشکل ہے، بہت مشکل ہوتا ہے. لیکن یہ چھوٹا بچہ کتنا کیوٹ ہے اور کس طریقے سے، لیکن یہ پولیٹیشین بنے گا. اوہو آپ نے پریڈکشن کر دی ہے اس کے بارے میں. نہیں اتنی چھوٹی ایج میں اگر اس کو پتہ ہے نا، روابط مضبوط رکھتے ہوئے وہ جا رہا ہے اپنے. ہاں یہ بڑی بات ہے کہ آپ اپنے جو ہے رابطے اور آپ لوگوں کے ساتھ لوگوں کے دل جیت لیں. تو یہ بڑی بات ہے بھائی. اور اس چھوٹی سی عمر میں بڑا ہوگا تو کمال کر جائے گا. اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ مطلب اس چیز کو اپریشیٹ بھی سوشل میڈیا پہ کیا جا رہا ہے کہ وہ باری باری ہر کسی کی سیٹ پر جا کر اسے ہائی بھی کر رہے ہیں اور اسے $100 اسمائل، اور اس کے بعد پھر ایک بڑے ادب سے، بڑے شوق سے، بڑے پیار سے، بڑی اسمائل کے ساتھ وہ سب کو وارم ویلکم کر رہے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے یہ جو ویڈیو ہے انہوں نے پھر کیا کیا، ٹویٹ کی اور ٹویٹ کر کے اقوام متحدہ کے جو جنرل سیکرٹری ہے انطونیو گوتھرس ان کو پھر انہوں نے ٹیگ کیا. اور آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا کی پاور آج کل کتنی زیادہ، ان کو ٹیگ کر کے فوری طور پر کہا کہ اس کو امن کا سفیر بنا دیا جائے. تو بچے کی جی یہ ویڈیو وائرل ہو گئی. ہم نے سوچا آپ کو بھی دکھا دیں، ہم نے آپ کو دکھا دی. اچھا جی آگے بڑھتے ہیں. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، ظفر اقبال جو ہے ان کی آج سالگرہ منائی جا رہی ہے. مشہور شاعر ہیں اور آفتاب اقبال صاحب کے والد صاحب ہیں. اور آفتاب اقبال صاحب کو آپ جانتے ہیں ایک پاکستان کے ماہ ناز اینکرز میں سے ہیں اور ایک ٹرینڈ سیٹر ہیں. جس طرح کا شو انہوں نے شروع کیا اور جس طرح کا آپ نے دیکھا کہ ان کی یہ یونرا رہا ہے اسپیسیفکلی. خاص طور پر اگر ہم دیکھیں حرمیت تو آپ کو پتا ہوگا اسٹیج ڈراماز کی بڑی تعداد کی وہ کامیڈینز اور وہ کامیڈی کرنے والے لوگ جو کہ صرف اسٹیج ڈراماز کی حد تک محدود تھے ان کو لے کر آئے اور آن سکرین ٹی وی سکرین پر اور پھر ان سے اچھا کام کرایا. تو یہ ان کے والد صاحب ہیں. وہ تھیٹر جو ہم دیکھتے تھے کہ جس تھیٹر کے لیے فیملی کیمرہ یا لوگ جاتے تھے، یا وہ تھیٹر جو کہیں نہ کہیں اداکار یا جتنے بھی وہ کردار تھے وہ کہیں نہ کہیں وہ بے روزگار بھی ہو چکے تھے، ان کو ایک ٹیلی ویژن کی اسکرین پر لے آنا اور ایک ٹرینڈ سیٹ کرنا، اس میں کوئی شک نہیں کہ بہت بڑا زبردست قسم کا وہ پروگرام کرتے ہیں اور بڑی قسم عجیب زبردست قسم کی ان کے پاس نالج ہے اور منفرد چیزیں دکھاتے ہیں. تو بڑا اچھا بھی لگتا ہے. اور لکھتے بہت اچھا تھے. ان کا ایک شعر مجھے یاد ہے، ذکر کیا تو ابا نے مجھے یاد کرایا، انہوں نے کہا جھوٹ بولا ہے تو اس پہ قائم رہ ظفر، آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے. مطلب باقاعدہ طور پر بات تو سچ ہے لیکن بات ہے رسوائی کی، یہ والا حساب ہے. لیکن اس شعر میں گہرائی بہت زیادہ ہے کہ اگر آپ جھوٹ بول رہے ہیں یا اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کو اس بات پر ڈٹے رہنا چاہیے تو پھر آپ اس پر اپنی پورے زور شور سے ڈٹے رہیں.
حالانکہ یہ ڈٹائی والی بات ہے، لیکن آپ کو میں بتانا یہ چاہ رہی ہوں کہ وہ اس قسم کی شاعری کرتے تھے جس میں انسان کی شخصیت کی پختگی جو ہے وہ بڑی آپ کو عیاں نظر آتی ہے، اور آپ کو پتہ لگتا ہے کہ کس طرح سے آپ نے اپنی شخصیت کو مزید بہتر کرنا ہے، اور وہ ہمیں نظر آتا ہے۔ آفتاب اقبال صاحب میں ہمیں وہ چیز نظر آتی ہے۔ بہترین کالم نگار تھے، بہترین شاعر تھے، انہوں نے بہت سارے لوگوں کو، ٹیچر بھی بہت اچھے تھے، پڑھایا بہت ہے انہوں نے۔ اسی لیے یہ چیز ہم آفتاب اقبال صاحب میں بھی دیکھتے ہیں کہ ان کی ریسرچ بہت اچھی ہے، اور وہ کس طرح سے شعر و شاعری میں ان کی دلچسپی ہے، اور کس طرح سے وہ بھی بڑی تعداد میں لوگوں کو متاثر کرتے ہیں اپنی ان سکل سے۔ سو آج ان کی سالگرہ ہے، اور ہماری طرف سے بھی ہم نیک تمنائیں اور دعا کے لیے ہم نے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، ہم واپس آتے ہیں۔ کیپ واچنگ گڈ مارننگ پبلک۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ سو بیسیکلی ہم بات کر رہے تھے ہی از بیک ٹو، ہم ٹاکنگ اباؤٹ اسحاق ڈار صاحب جو کہ اب وطن واپس پہنچ چکے ہیں 5 سال بعد، اور آج وزیر خزانہ کے طور پر باقاعدہ طور پر حلف اٹھائیں گے۔ کس نوعیت کے چیلنجز کا سامنا ہے 2017 سے لے کے اب تک پاکستان کی معیشت کا کیا حال ہو چکا ہے، اور اسے کس طرح سے سنبھالا دیا جا سکتا ہے، اور بہت سارے سوال ہیں، بہت سارے چیلنجز ہیں جو جن کا سامنا ان کو یقیناً ہے۔ اس پر ہم بات کر لیتے ہیں۔ مظہر عباس صاحب سینئر تجزیہ کار ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں، بلکہ اسکائپ پر ہمارے ساتھ ہیں۔ سر السلام علیکم، گڈ مارننگ فرام آور سائڈ، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں جی، بہت بہت شکریہ سر۔ آپ دونوں کہیے کو۔ گا کہ 5 سال بعد اسحاق ڈار صاحب کی واپسی ہوئی ہے، اور پہلی انہوں نے پیشی آج دی، آپ کو پتہ ہے احتساب عدالت میں آمدن سے زائد اثاثجات میں سرنڈر کیا انہوں نے۔ اس کے علاوہ آج وہ باقاعدہ طور پر حلف اٹھائیں گے۔ 2017 کے بعد سے لے کے اب تک معیشت میں جو بھی تبدیلیاں آئی ہیں اس کو سنبھالا دینے کے لیے کس قسم کے چیلنجز کا سامنا ان کو رہے گا، آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیے، میں کوئی ماہر معاشیات تو نہیں ہوں، لیکن بہت سمپل سی پاکستان کی معیشت ہے جو شکار ہے انکمپٹنس کا، کرپشن کا اور بیڈ گورننس کا۔ اور ہمارے جتنے بھی اکنامک مینیجرز ہیں، فائنینشیل مینیجرز ہیں مختلف ادوار میں، وہ اسی لیے ناکام ہوئے۔ پاکستان کی اکانومی اسی لیے جو ہے اپنے پیروں پہ نہیں کھڑی ہو سکی، کیونکہ ہم نے صرف ڈپینڈ کیا ہے قرضوں پر۔ ہم نے سیلف ریلائنس کی طرف ہم گئے نہیں، پہلے دن سے نہیں گئے۔ ہم نے اپنے جو ہیوی انڈسٹری ہے اس کو نہیں اسٹرانگ کیا۔ ہمارے انسٹیٹیوشنز جو تھے لائک پاکستان اسٹیل، پاکستان ریلوے، پی آئی اے، جو کہ آپ کے جو پروفٹ جنریٹنگ یونٹس بن سکتے تھے، وہ سب کے سب لاسز میں چلے گئے۔ اور لاسز میں ظاہر ہے اسی وجہ سے گئے، انکمپٹنس کی وجہ سے گئے، پولیٹیسائزیشن کی وجہ سے گئے، اور کرپشن کی وجہ سے گئے۔ اسحاق ڈار صاحب کیا ایسے میجک وونڈ لے کر آ رہے ہیں جو وہ یہ سب ٹھیک کر دیں گے؟ مجھے نہیں لگتا کہ وہ صرف ہم ڈالرز کو نیچے لے آئیں گے تو چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ کوئی ایسا کیا ریولوشنری وہ کریں گے؟ اگر وہ اتنا ریولوشنری ہوتے تو جو جس وقت وہ وزیر خزانہ تھے اس وقت بہت سی چیزیں تبدیل ہو چکی ہوتی ہیں۔ نہیں ہوئی نا تبدیل۔ کچھ آپ کہہ سکتے ہیں، مارجن آپ دے سکتے ہیں، اتنا اس وقت اتنا تھا ڈالر، اب آج اتنا ہے۔ یہ معیشت کی اسٹرانگ فوٹنگ نہیں ہوتی۔ پاکستان میں اس وقت ضرورت ہے ایک فائنینشیل ایمرجنسی کی، لیکن صرف فائنینشیل ایمرجنسی کا ورڈ ہم یوز کر لیتے ہیں، اس کے معنی بڑے مختلف ہوتے ہیں۔ جس طرح ہم عام طور پہ کہتے ہیں کہ جی فلاں ہسپتال میں فوراً ایمرجنسی لگا دی گئی، یا یہ کہ پرائم منسٹر اور چیف منسٹر نے نوٹس لے لیا۔ اب یہ وہ جو ٹرمنالوجیز ہم یوز کرتے ہیں میڈیا کے اندر، وہ بیسکلی ایک آپ سمجھ لیں کہ ڈیسک ورک ہوتا ہے، کہ بس آپ نے کہہ دیا کہ جی ظاہر ہے سی ایم نوٹس لے گئی اگر کوئی اس کے صوبے میں کوئی مسئلہ ہوا ہے، لیکن ہوا کیا پھر اس کا؟ تو یہاں ایشو اس وقت یہ ہے کہ آپ کب ان کے پاس ٹائم ہی کتنا ہے۔ آپ نے اگست اگر ہم میکسیمم بھی لگا لیں تو اگست سے آگے کا تو ٹائم نہیں ہے۔ تو آج سپٹمبر ختم ہو رہا ہے، اس سے لے کے اگست تک وہ ایسا کیا ریولوشن لے آئیں گے؟ مجھے نہیں لگتا۔ مجھے لگتا ہے کہ اس میں کچھ چیزیں ہو سکتا ہے کہ وہ ریلیف دیں، وہ ڈالر نیچے آ جائے، لیکن جسے ہم پاکستان کی ایک مضبوط معیشت کی طرف قدم دیکھتے ہیں وہ مجھے نظر نہیں آتا۔ دوسرا جو اہم سوال ہے اور جو مورل ویلیوز کے سوالات ہیں جو ہماری عام طور پہ نہیں ایڈریس ہوتے، وہ یہ کہ جیسے آپ نے کہا کہ آج وہ سب سے پہلے تو احتساب عدالت میں اپنے آپ کو سرنڈر کیا۔ ایک شخص جو اپنے آپ کو آ کے سرنڈر کر رہا ہے، اس کے اوپر ایک کیس بنا ہوا ہے، اس کیس میں وہ صحیح ہے غلط وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے،
لیکن پہلے تو اسے اس کیس سے کلیئر ہو کے آنا چاہیے. بالکل ایسے ہی. یعنی تو اب آپ اس کیس سے ابھی کلیئر نہیں ہیں. عین ممکن ہے کل آپ کو اس پہ سزا ہو جائے, عین ممکن ہے آپ بری ہو جائیں. لیکن جب تک آپ کے اوپر اگر کوئی سنگین مقدمہ ہے اور اس سے آپ کلیئر نہیں ہیں, تو آپ کیسے ایک اسٹرانگ فائنانس منسٹر کے طور پہ ایکٹ کر سکتے ہیں؟ اب مفتاح اسماعیل سے لاکھ اختلاف صحیح, مفتاح اسماعیل کی پالیسی سے اختلاف صحیح. اول تو مفتاح اسماعیل کی پالیسی مفتاح اسماعیل کی پالیسی نہیں تھی, وہ حکومت کی پالیسیز تھیں. وہ انڈیپینڈنٹلی تو کوئی فیصلہ نہیں کر رہے تھے. تو آپ وہ جو بھی فیصلہ کر رہے تھے وہ وزیر اعظم شہباز شریف کی اور کابینہ کی منظوری سے فیصلہ کر رہے تھے. لیکن انہیں تنقید کا سامنا کس سے کرنا پڑا؟ تنقید کا سامنا انہیں اپوزیشن سے اتنا نہیں کرنا پڑا جتنا اپنی پارٹی سے کرنا پڑا. اب یہ ایک بیسک انٹرنل کانٹرڈکشنز ہیں اس گورنمنٹ کی, کہ اپنی ہی لیڈرز جو ہے, اس ایک انٹرنل کرٹیسزم ہوتا ہے, ایک پبلکلی کرٹیسزم ہوتا ہے. انٹرنل کرٹیسزم تو ہوتا ہے, ہر جماعت میں ہوتا ہے, ہونا چاہیے, ہر گورنمنٹ میں ہوتا ہے, ہونا چاہیے. لیکن اگر مریم نواز صاحبہ یا عابد شیر علی صاحب یا دوسرے منسٹر ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے پریس کانفرنسز میں اپنے ہی فائنانس منسٹر پر اٹیک کر رہے ہیں, تو آپ نے اس کا کانفیڈنس ویسے ہی شیکن کر دیا. یعنی پالیسیز اس نے آپ کی بنائی, آپ کے کہنے پر بنائی, اور پھر تنقید کا سامنا بھی اس کو اپنے ہی لوگوں سے کرنا پڑا. تو میرا خیال ہے اب اسحاق ڈار صاحب آئے ہیں, ان کو بھی آزما لیتے ہیں. لیکن پاکستان کی معیشت جن چیلنجز سے گزر رہی ہے. مظہر صاحب, یہ بات بھی آپ کی درست ہے کہ اسحاق ڈار صاحب آئے اور اس کو بھی آزما لیتے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ سر ہم دیکھ رہے ہیں کہ آڈیو جو ہے وہ لیک ہوئی. اب خان صاحب نے ایک اور انکشاف بھی کیا کہ ایک اور مزید آڈیو جو ہے وہ بھی لیک ہونے والی ہے, کیونکہ آ گئی ان کے پاس, اور جس میں مریم صاحبہ جو ہے ان کے حوالے سے بات کر رہی ہیں. تو آپ کو لگتا ہے سر کہ یہ آڈیو جو ہے یہ تحریک انصاف کے پاس مزید بھی پہنچ چکی ہیں, اور کیا یہ مزید تہلکہ جو ہے یہ مچے گا اس سے اور زیادہ, یا کہیں یہ بھی معاملہ ٹھنڈا پڑ جائے گا, اور اس سے نقصان کتنا ہوگا پاکستان مسلم لیگ نون کو اور تحریک انصاف کو, فائدہ کیا ہوگا؟ اور یہ بھی بتائیں کہ سیکیورٹی اداروں کی کارکردگی پر بھی سوال نشان بن رہا ہے کہ ایک حساس ادارے میں ہوتے ہوئے اس قسم کے جو معاملات ہو رہے ہیں, اور جو آپ کے ایک ایسا ہاؤس ہے کہ وہاں پہ جب آپ جاتے ہیں تو آپ کی چیکنگ, باہر روڈ پہ آپ جاتے ہیں تو چیکنگ, اور اندر سے آڈیو لیک ہو رہی ہیں. اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے سر؟ دیکھیں, یہ سنجیدہ معاملہ ہے. ظاہر ہے عمران خان اس سے سیاسی فائدہ اٹھا رہے ہیں, جو کہ ہر اپوزیشن اٹھاتی ہے, سیاسی فائدہ اٹھاتے ہیں. عمران خان کا اس وقت پرائم ٹارگٹ جو ہے وہ چیف الیکشن کمشنر ہے, اور وہ چیف الیکشن کمشنر جن کے بارے میں وہ جس طرح کی زبان استعمال کر رہے ہیں, وہ اس چیز کا جواب نہیں دے رہے کہ انہوں نے کیوں اپوائنٹ کیا تھا انہیں. وہ تو کہتے ہیں نا کہ میں تو ہر آدمی کو جس کو اپوائنٹ کرتا ہوں میرٹ پہ کرتا ہوں. یہ عمران خان کا اسٹینڈرڈ ہے نا, جو کہتے رہے ہیں وہ, انہوں نے ہمیشہ یہ کہا, مثالیں دیتے رہے ہیں وہ, کہ میں کرکٹ ٹیم کا کپتان تھا تو میں میرٹ پہ ٹیم سلیکٹ کرتا تھا. اب اس پر بھی اس زمانے کے کرکٹر سے پوچھ لیں. پھر یہ کہتے ہیں کہ میں شوکت خانم میں بھی میرٹ کو وہ کیا, نمل یونیورسٹی میں بھی میرٹ کو کیا. تو یہ ان کو بھی تو انہوں نے ہی اپوائنٹ کیا تھا. تو ان کو آج جو وہ سب سے بڑا چور اور نوکر, شریفوں کا نوکر, ان ساری جو القابات سے نواز رہے ہیں, تو پہلے تو خود جواب دیں کہ آپ نے اپوائنٹ کیا تھا. تو آپ تو کہتے ہیں کہ میں ہمیشہ میرٹ پہ اپوائنٹ کرتا ہوں, تو یہ میرٹ ہی دیکھی ہوگی نا آپ نے ان کی. تو یا تو اپنی غلطی کا اعتراف کریں کہ آپ نے میرٹ نہیں چنا تھا, آپ یہ سمجھے تھے کہ یہ ہمارے حق میں کام کرے گا اس لیے آپ نے اپوائنٹ کر دیا. تو کوئی ریزن تو دینا پہلے. مطلب آپ جس آدمی کے اوپر آج اتنے الزامات لگا رہے ہیں, وہ الزامات اس وقت کیوں نہیں آپ کے ساتھ پیش نظر تھے جب آپ خود جو ہے ان کا سلیکشن کر رہے تھے؟ اسی طریقے سے فخر الدین جی ابراہیم مرحوم کے بارے میں عمران خان صاحب کی کنسرن تھی, کنسنسس کینڈیڈیٹ تھے نا, پھر ان پر بھی سب سے زیادہ حملے عمران خان صاحب نے کیے. ان پہ میرا خیال ہے پہلے کلیئرٹی لانی چاہیے اس میں. جہاں تک لیکس کا تعلق ہے, ظاہر ہے ایک لیکس کے دو آسپیکٹ ہیں. ایک یہ کہ وہ جو لیکس ہیں اس کے کنٹینٹ پر گفتگو ہو سکتی ہے, وہ کیا گفتگو ہو رہی تھی, وہ ہو رہی تھی. دوسرے زیادہ سیریس مسئلہ یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے سب سے زیادہ سپوزڈلی محفوظ وزیر اعظم ہاؤس سب سے زیادہ غیر محفوظ ہے.
बिल्कुल ऐसे यानी ही वहाँ अब दो अफराद बैठ के गुफ्तगू भी नहीं कर सकते। सर, आप ऑडियो ना लीक से कंटेंट की बात कर रहे हैं, नहीं इसी कर बात सकते। पर कर लेते हैं कि जब अपॉइंटिंग, आप इलेक्शन कमीशन की बात कर रहे हैं, वहाँ के अपॉइंटिंग और मेरिट की बात कर रहे हैं, अगर ओवरऑल देखा जाए तो आप उस ऑडियो लीक्स के कॉन्टेक्स्ट को अगर आप देखें तो उसमें भी बात हो रही है उस प्लांट को इंपोर्ट करने की इंडिया से, जो कि आधा ऑलरेडी पीटीआई की गवर्नमेंट में हो चुका है। इस पर हम बात करेंगे। हमने एक छोटी सी, आप हमारे साथ रहिएगा, वापस आते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे उन ऑडियो लीक्स के कंटेंट पर जिस पर बात की जा सकती है, डिस्कशन हो सकती है। मज़हर साहब, ये कहिएगा कि अगर हम उसके कंटेंट की बात करें, ख़ासतौर पर मरियम नवाज़ की जो ऑडियो लीक हुई है, उस पर जिस प्लांट को उनके दामाद के लिए इंपोर्ट करने की बात की जा रही है, वो आधा तो ऑलरेडी पीटीआई गवर्नमेंट के ज़माने में या उस टाइम पर किया जा चुका है, आधे की बात की जा रही है। आप यही बात कर रहे हैं कि उनको खुद का एहतसाब भी थोड़ा सा कर लेना चाहिए। अपनी स्पीच जो वो देते हैं हमेशा वो तनकीद का निशाना बनाते हैं, लेकिन जो आप मेरिट की बात करते हैं और जो आप बात करते हैं कि मेरी सारी चीज़ों में ट्रांसपेरेंसी है, उसको भी आपको एक दफ़ा चेक करना चाहिए। देखिए, पहली चीज़ ये कि चाहे वो जो कंटेंट है उन दोनों लीक्स का, वो बहुत डिस्टर्बिंग है। इस तरीके से गुफ्तगू हो रही है, जिस तरीके से गुजरा, जिन चीज़ों पर बात कर रहे हैं, चाहे मरियम नवाज़ साहिबा बात कर रही हों, राना सनाउल्लाह बात कर रहे हों, अयाज सादिक बात कर रहे हों, वो उन्हें खुद रिविज़िट करना चाहिए कि क्या वो जमहूरी उसूलों को सामने रखते हुए गुफ्तगू हो रही है, क्या वो चीज़ें ऐसी हैं, यानी जिस कल्चर को आप प्रमोट कर रहे हैं, जिस कल्चर को आप अपने तौर पे कहते हैं कि ये बहुत नेगेटिव कल्चर है, अपने आप को जमहूरियत नवाज कहते हैं, वहाँ किसी के रेजिग्नेशन को किस तरीके से ट्रीट करना है उस पर बात कर दी है, जबकि एक ट्रांसपेरेंट तरीका मौजूद है। किसी पार्टी ने अगर रिज़ाइन कर दिया है, एन ब्लॉक रिज़ाइन कर दिया है, और उसके एमएनएज जो है वो उन्होंने आपको अप्रोच नहीं की है कि अपनी वेरिफिकेशन की, तो उसमें मैक्सिमम स्पीकर को हफ्ता या मैक्सिमम 15 दिन लगने चाहिए, और उसके बाद उनका नोटिफिकेशन जारी कर देना चाहिए, रेजिग्नेशन एक्सेप्ट कर लेने चाहिए। जब आप डिले करते हैं, जब आप डिफ़र करते हैं, तो महीनों लगा देते हैं, इसका मतलब ये है कि आपकी नीयत में फतूर है। अब ये गुफ्तगू जो है ये उसी से रिलेट कर रही है इस चीज़। बिल्कुल इसी तरीके से मरियम नवाज़ साहिबा डिक्टेट नहीं कर सकती, उनके पास कोई हुकूमती ओहदा नहीं है, अथॉरिटी नहीं है। वो बिल्कुल सही। इस तरह की अथॉरिटी नहीं है, वो किसी को इस तरीके से कहकर, ये जो हमारे रवैये हैं ये गैर सियासी रवैये हैं, अथॉरिटेरियन रवैये हैं हमारे, और इनको हमें रिविजिट करना चाहिए। तो जो कंटेंट है वो डिस्टर्बिंग है। मज़हर साहब, जो आप मज़हर साहब, हमने परसों भी देखा, कल भी जीसी यूनिवर्सिटी में भी देखा, खान साहब ने एक बात की कि वो एंग स्विंग यार्कर की तैयारी फेंकने वाले हैं और किसी वक्त भी वो यार्कर फेंक सकते हैं। और जैसे 2 विकेटें तो ऑलरेडी उन्होंने जिक्र भी किया कि आसिफ अली जरदारी साहब और शहबाज शरीफ साहब का जिक्र तो उन्होंने किया, तीसरी विकेट का उन्होंने जिक्र नाम नहीं लिया। आपको लगता है कि एंग स्विंग ये जो यार्कर है ये क्या नो बॉल भी करार दिया जा सकता है? या देखिए, उसमें जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं वो अपने कॉलेज के ज़माने में सुना है बहुत अच्छे विकेट कीपर थे, और जनरल बाजवा ने गालिबन इमरान खान साहब के साथ क्रिकेट भी खेली है। तो अब मुझे नहीं पता कि इमरान खान साहब विकेट के पीछे किसको देखना चाहते हैं, और अब इन स्विंगर्स, उनकी इन स्विंगर्स भी मशहूर हैं, आउट स्विंगर्स भी मशहूर हैं। इन स्विंगर्स में ज़ाहिर है आम तौर पे या तो बोल्ड होता है आदमी या एलबीडब्ल्यू होता है। तो अगर एलबीडब्ल्यू होगा तो उसकी अपील वो किस अंपायर से करेंगे, और वो अंपायर आउट देता है नहीं देता, रिव्यू होता है नहीं होता, ये सारी चीज़ें अपनी जगह हैं। लेकिन वो ज़ाहिर है वो ये टर्मिनोलॉजीज़, क्रिकेट टर्मिनोलॉजीज़ वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में लाए हैं और उसको अडॉप्ट किया है बहुत सर, से। एक चीज़ हम देख रहे थे, इस्लामाबाद को जो है रेड जोन, ये सारे एरिया सील भी कर दिया गया था और सिक्योरिटी के लिए भी डिमांड की गई थी वफाक की जानिब से। अब हम देख रहे हैं कि खान साहब ने कहीं 2 हफ्ते का टाइम तो दिया था, लेकिन लॉन्ग मार्च की वजह से वो मामला कुछ ताखीर में जा रहे हैं। आपको लगता है कि सर खान साहब दोबारा पार्लियामेंट की वापसी का इरादा कर चुके हैं? ऐसा लगता है सर आपको? जी, ऐसा लगता है, क्योंकि अब वो ये कह रहे हैं कि मैं ना लॉन्ग मार्च करूंगा ना धरना दूंगा। अब वो कोई नई चीज़ करेंगे, मुझे नहीं पता वो नई चीज़ क्या होगी, लेकिन वो सारे मामला जुड़े हुए हैं उनकी बैकडोर राब्तों से। बैकडोर राब्तों में जहां
اچھا کمی آتی ہے، جہاں کمی آتی ہے وہاں ان کا لہجہ سخت ہو جاتا ہے، جہاں اس میں تیزی آتی ہے وہاں ان کا لہجہ نرم ہو جاتا ہے. تو وہ اپنے سپورٹر سے یہ تو کہہ رہے ہیں کہ تمہیں کال پر اگر کوئی دھمکی دے تم بھی جواب میں دھمکی دو، لیکن وہ یہ خود نہیں بتا رہے کہ ان کو جو کالز ہو رہی ہیں یا ان کو جو کالز آ رہی ہیں یا نہیں آ رہی، جو بھی مجھے نہیں پتا. تو ان کا یہ جو چینجنگ موڈ ہے، یہ ٹرانزیشن جو ہے فیصل آباد یہ ان کی جی سکن نظر آتی ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں مرزا صاحب، آپ کا بے حد شکریہ. جو بھی ہے غیر سیاسی رویہ سیاستدانوں کا معیشت کی تباہی کا منہ بولتا ثبوت ہے. اب کچھ بھی کریں لیکن پاکستان کی معیشت کو بہتر کرنے کے بارے میں سوچیں. ہم نے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ گڈ مارننگ پبلک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سو وی آر ان دا سیکنڈ آور آف دس شو. اور بیسیکلی پروگرام کے آغاز میں رن ڈاؤن جب میں نے آپ سے شیئر کیا تھا تو اوکاڑا سے ہم نے خبر شامل کی تھی جس میں نہر کے پانی کو اب پینے کے قابل بنانے کے لیے، وہ جو کھارا پانی ہے اس کو پینے کے قابل بنانے کے لیے آپ پاک اتھارٹی کا ایک ایسا پروجیکٹ جسے فنکشنل کر لیا گیا ہے. تو اس پر ہم ڈیٹیل میں بات کر لیتے ہیں. سید زاہد عزیز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سی ای او ہیں آپ پنجاب آپ پاک اتھارٹی کے. آپ کو آج کے پروگرام میں سر خوش آمدید کہتے ہیں. سب سے پہلے آپ کو ہماری طرف سے مبارکباد کہ اس پروجیکٹ کو آپ نے فنکشنل کیا اور اتنے بہترین انداز میں کیا ہے کہ آج اگر ہم دیکھیں تو اوکاڑا کے نہر کا فی گھنٹے کی رفتار سے اگر ہم دیکھیں تو 10,000 لیٹر پانی جو ہے اس کو صاف کر کے پینے کے قابل بنایا جائے گا. لوگ اس سے مستفید ہوں گے. اس پروجیکٹ کے حوالے سے پلیز بتائیے گا. جی شکریہ. دراصل پنجاب میں نصف سے زائد ایسے دیہات ہیں، خاص طور پہ دیہی آبادی 50% سے زائد ہے پنجاب میں. اس میں زیادہ تر علاقوں میں زیر زمین پانی یا تو کھارا ہے جس میں نمکیات زیادہ ہیں اور ان کی مقدار 1000 ملی گرام فی لیٹر سے زائد نہیں ہونی چاہیے تو وہ زیادہ ہے، اور اس کے علاوہ آرسینک بھی کہیں کہیں پایا جاتا ہے. تو اس کا جو سلوشن تھا وہ یہی تھا کہ ہم ایسا ذریعہ استعمال کرتے جو جس میں پانی میں نہ آرسینک ہوتی نہ سالٹ زیادہ ہوتے. تو نہر کا پانی لے کے ہم نے ایک کنٹینر میں، دراصل سینڈ فلٹریشن تو کوئی پرانی ٹیکنیک ہے کہ آپ بڑے سے قطع اراضی لے لیں، زمین کا بڑا سا کئی ایکڑ زمین میں آپ سینڈ اور اس کی گریول کے لیئرز بچھا دیں اور اس کے اوپر پانی ڈالیں اور وہ کئی گھنٹے کئی دن لگتے ہیں اس کو ٹریٹ ہونے میں. یہ ہم نے کنٹینر میں اس کو جو ٹریٹ کیا ہے یہ ایک فرسٹ ٹائم ملک میں ہوا ہے. اور یہ اس میں رنالہ خورد ایک علاقہ ہے اوکاڑا میں جس میں زیر زمین پانی میں جو نمکیات کی مقدار تھی جو 1000 سے زائد نہیں ہونی چاہیے وہ 20,000 تھی ملی گرام فی لیٹر. اور اس کی وجہ سے وہ پانی نہ تو پینے کے قابل تھا، کھارا تھا، اس کے علاوہ اس کی بیماریاں بھی جنم لیتی تھیں. اور لوگوں نے کبھی میٹھے پانی کو دیکھا نہیں ہوا تھا کہ وہ صرف بوتلوں میں دیکھا تھا. تو یہ منصوبہ ہم نے شروع کیا اور یہ وہاں پہ نہر سے لے کے پانی ایک کنٹینر میں آتا ہے اور اس میں کوگولیشن کا عمل ہوتا ہے. یعنی کوگولینٹ جسے پھٹکڑی بھی آپ دیسی زبان میں کہہ سکتے ہیں کہ ایلم جس کو انگریزی میں کہہ لیں، تو ایلم اس میں ڈال کے اس کی وجہ سے جو ذرات ہوتے ہیں، جو ٹربیڈیٹی یا ذرات جو نہر میں گدلا پان ہے وہ بیٹھ جاتا ہے، اکٹھے ہو کے جڑ کے آپس میں اسٹرانگ ہو جاتے ہیں، جلدی بیٹھ جاتے ہیں. وہ 2-3 چیمبروں سے گزر کے اس کے بعد وہ کنونشنل سینڈ فلٹریشن ہوتی ہے اور پھر کاربن فلٹر سے گزرتا ہے تاکہ اسمیل بھی نہ رہے اس میں کسی قسم کی. اور اس کے بعد کلورین آخری سٹیپ میں جا کے اس میں ڈلتی ہے تاکہ ڈس انفیکٹ ہے. اور اس کے بعد وہ سپلائی ہوتا ہے اور 2 دیہات تک اس پانی کو ہم نے پہنچایا ہے. اور تقریباً 10 سال کی آبادی دونوں دیہات کی ہے جو اس پانی سے مستفید ہو رہی ہے اور اس کو اب ایکسٹینڈ کریں گے مزید 2 دیہات تک. انشاءاللہ سر اب ایکسٹینڈ ضرور کریں گے. ہمارا صاحب ایک تو یہ بتائیے گا کہ ہمارے ملک میں جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ کھارا پانی ہے بہت زیادہ جگہ میں، اگر ہم دیکھیں آج تو سیلاب نے بھی تباہی مچا دی، تو وہ پانی بھی جو استعمال کر رہے ہیں وہ بھی بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں. چاہے ہم راولپنڈی کی بات کریں یا ہم دیگر شہروں کی بات کریں، یہاں پہ بھی یہ مسائل ہیں. اب آپ کا جو پروجیکٹ ہے ایک تو یہ بتائیں کہ اس پہ وقت کتنا لگا اور اس قسم کا پروجیکٹ جو ہے اس پہ تخمینہ ہے جو ہے لاگت ہے وہ کتنی آتی ہے، اور اگر ویسے اس کو عام کر دیجئے تو اس میں وقت کتنا لگ سکتا ہے؟ دراصل یہ چونکہ پہلی دفعہ ہم نے کنٹینر میں سارا ٹریٹمنٹ کا میکنزم کیا ہے تاکہ کم جگہ پہ یہ ٹریٹ ہو جائے، تو اس میں ہمیں تقریباً 1 سال لگا. اور اس ٹریٹمنٹ پروسیس میں چونکہ کیپیسٹی کے اوپر ہے کہ 10 لیٹر فی گھنٹہ تھی تو اس میں ہمیں کوئی 1 کروڑ یا 1.25 کروڑ کے قریب اس میں لاگت آئی ہے. اس کے علاوہ پھر پائپنگ کر کے دیہات تک پہنچانا، وہاں پہ مرکز آب بنانا یا بجلی کا کنیکشن لینا، زمین کا حصول، زمین بھی وہاں کے کوئی میں اس کو اپریشیٹ کروں گا جو وہاں کے رہنے والے تاج دین صاحب ہیں جنہوں نے زمین فری آف کاسٹ اس کام کے لیے دی. تو اس کے بعد اس میں جو جہاں تک آپ سکیلنگ کا تعلق ہے، کیونکہ ایک بن گیا ہے کنٹینر میں ٹریٹمنٹ پروسیس،
اس کو ہم ولیجز تک پھیلائیں گے. خاص طور پوٹوا ریجن جو آپ نے بتایا راولپنڈی ڈویژن ہے, اس میں کافی ڈیمز بھی چھوٹے چھوٹے موجود ہیں. 37 ڈیم پوٹوا ریجن میں موجود ہیں جو اسمال اسکیل ہیں. ان میں سے ہم پانی ڈرا کر کے کنٹینروں میں ٹریٹ کر کے وہاں کی قریبی آبادیوں کو دیں گے. اور جہاں پہ جنوبی پنجاب یا کھارا پانی کا زون ہے اور نہریں موجود ہیں, نہری نظام موجود ہے, وہاں پہ یہ لگیں گے. بڑی اسکیل کے یہ پلانٹس فیصل آباد میں ایک ابھی حال ہی میں مکمل ہوا ہے جو رک برانچ کینال سے پانی لے کر ٹریٹ کر رہا ہے, اور ایک گوگیرا برانچ والا پروجیکٹ پائپ لائن میں ہے, 3 سال میں کمپلیٹ ہوگا. لاہور میں BRB کینال پہ یہ پلانٹ اگلے 3 سال میں کمپلیٹ ہوگا. تو اب ہمارا وے فارورڈ یہ ہے کہ ہم نہری پانی کو ڈرا کریں, اس کو ڈرنکیبل بنائیں, یوز کریں, اور جب یوز کر لیں تو ویسٹ واٹر جو جنریٹ ہو اس کو ٹریٹ کریں اور نہر کو واپس کر دیں. تو یہ ہمارا وے فارورڈ ہوگا. زیر زمین پانی کی کمی بھی ختم ہوگی اور اس میں نیکسٹ جنریشنوں کے لیے وہ بچا رہے گا. ٹھیک ہے سر, یہ کہیے گا کہ اس ساری سچویشن میں ہمیں جہاں موقع ملتا ہے ہم سیلاب زدگان کی بھی بات کرتے ہیں, وہاں پر موجودہ صورتحال اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ پورے پاکستان کی بات کی ہے, جنوبی پنجاب کی, سندھ کی, بلوچستان کی, پاکستان کے طول و عرض میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ شدید لوگ متاثر ہیں. ہمارا ایک بچہ تھا جو کہ ہمارے شو میں آیا تھا, حمزہ, اس نے ایک ایسا پلانٹ بنایا تھا جس پلانٹ کے تھرو وہاں پر جو سیلاب زدگان موجود ہیں ان کے پانی کو فلٹر کر کے اور اس پلانٹ کے تھرو پینے کے قابل بنایا جائے گا. ابھی آپ پاک اتھارٹی جو ہے وہ بہترین کام کر رہی ہے اس پروجیکٹ کو فنکشنل کرنے کے بعد. ان علاقوں میں جا کر بھی ہم اس طرح کے پروجیکٹ جو چھوٹے چھوٹے پروجیکٹ چھوٹے چھوٹے پلانٹس لانچ کر کے فوری طور پر امیڈیٹ سولوشنز کے طور پر کچھ چیزیں جو ہے وہ کی جا سکتی ہے. اتھارٹی نے اس حوالے سے اس وقت کیا کیا چیزیں پلان کی ہوئی ہیں جس سے فوری طور پر لوگوں کو میسر آ سکے؟ ہم نے جو سیلابی علاقے ہیں پنجاب میں, اس میں ہم نے راجن پور, تونسا, ان تمام جگہوں پہ ایک ہینڈ آپریٹڈ ڈیوائس جسے کہتے ہیں کہ الٹرا فلٹریشن پلانٹ ہے جو ہینڈ پمپ سے کے طریقے کا چلتا ہے, کیونکہ بجلی کی وہاں مسئلہ تھا. تو وہاں جو سیلابی پانی اکٹھا ہوا تھا اسی کو ہم نے ٹریٹ کر کے وہاں پہ لوگوں کو مہیا کیا, بلکہ آج بھی ہو رہا ہے. 5 اس طرح کے ہینڈ پمپ کام کر رہے ہیں دونوں جگہوں پہ. اس کے علاوہ 15,000 جیری کینس 19 لیٹر والے وہ ہم نے اپنے فلٹریشن پلانٹوں سے بھر کے وہاں ٹرانسپورٹ کیے, کیونکہ اگر اس سے چھوٹی بوتل ہم تقسیم کرتے تو وہ کوڑے کی شکل میں وہاں لوگ گراتے. تو وہ جیری کین چونکہ ہے اس کو بھر کے دیتے ہیں, وہ خالی ہوتا ہے, ہم سے واپس لے لیتے ہیں. اور جو آپ نے ایک نوجوان کی بات بتائی وہ بھی بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ ایک الٹرا فلٹریشن ایک ٹیکنالوجی ہے جس کو آپ اس میمبرین سے جب پانی کو گزارتے ہیں تو پھر اس میں سے جراثیم نکل جاتے ہیں اور ٹربیڈیٹی نکل جاتی ہے, تو سیلابی پانی صاف ہو جاتا ہے. لیکن اس میں چونکہ وہ ایک بچے نے اچھا کام کیا اور بن گیا, لیکن آہستہ آہستہ جیسے ہم نے ہینڈ پمپ دیا اس میں ایک ایڈیشنل ایڈوانٹیج ہے کہ اس میں بیک واشنگ بھی ہے, کیونکہ اس کام کو کچھ دیر بعد اس فلٹر کو بیک واش ہونا چاہیے, کیونکہ ادروائز وہ چوک ہو جائے گا 2-4 دنوں میں. تو وہ چونکہ ٹیکنیکلی ہم لوگ یہ کر رہے ہیں, آئی پاک اتھارٹی میں جتنی بھی انٹرونشن اس طرح ہے جیسے وہ حمزہ نے کیا یا دیگر لوگ کر رہے ہیں, ان کو اکٹھا کر رہے ہیں اپنے آفس میں. ہر اکوپمنٹ کو ہم ان کو ایڈوائز کریں گے کہ اس میں یہ چیز ایڈ کر دیں, اس میں کاربن فلٹر لگا دیں, اس میں کلورین ڈوزنگ لگا دیں, اس میں بیک واشنگ کا میکنزم لگا دیں. تو اس سے وہ ہمیں مقامی طور پہ لوگوں کی حوصلہ افزائی کریں گے ہم اس سے, اور ایک سٹینڈرڈائز بھی ہو جائے گا کام. ٹھیک ہے سر, آپ پاک اتھارٹی کا اگلا ٹارگٹ جو ہے وہ کیا ہے؟ اگر ہم دیکھیں اوکاڑا کی اس نہر کے پانی کو جو ہم نے پینے کے قابل بنایا ہے, 1 گھنٹے کی رفتار فی گھنٹہ کی رفتار سے نہر کا 10,000 کلومیٹر پانی 10,000 لیٹر پانی جو ہے اس کو کنورٹ کیا جائے گا کھارے پانی سے پینے کے قابل. اگلا پروجیکٹ ہمارا کہاں پہ ہے جس کو ہم لانچ کرنے جا رہے ہیں, جس پر ابھی کام جاری ہے, جس کے بعد باقاعدہ طور پر کوئی دیگر علاقے ایسے بڑی تعداد میں ہیں جہاں پر کھارا پانی موجود ہے اور پینے کے قابل پانی نہیں ہے اور لوگ کافی متاثر ہوتے ہیں, مزی امراض بھی بہت سارے لوگوں کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے علاقوں میں پھوٹنا شروع ہو جاتے ہیں, تو کن علاقوں کو مزید ٹارگٹ کیا جائے گا آپ پاک اتھارٹی کی جانب سے؟ جی, حکومت پنجاب کی ہمیں ہدایت ہے کہ ہم نے اگلے 5 سال میں پنجاب میں کارپیٹ کوریج کرنی ہے, یعنی ہر دیہات میں ہر دیہی علاقے میں صاف پانی مہیا کرنا ہے. لیکن چونکہ ہر جگہ کا را واٹر ڈفرینٹ ہے, کہیں پہ اس میں نمکیات ہیں, کہیں پہ نمکیات نہیں ہیں, صرف آرسینک ہے, اور کہیں پہ جراثیم ہے اکیلے. تو اس لیے ہم نے 4 سینیریوز ڈرا کیے ہیں. کہیں پہ جہاں پہ لوگ تالابوں کا پانی پیتے تھے وہاں ہینڈ پمپ ڈریون الٹرا فلٹریشن پلانٹ لگا دیے ہیں ہم نے, پورٹ منرو, تو 1000 انسٹالیشنیں ہیں ہماری جو اگلے 1 ماہ میں کمپلیٹ ہونی ہے. جو منسٹر ہاؤسنگ نے ہمیں ٹارگٹ دیا تھا اس میں سے 500 کمپلیٹ ہو گئی ہیں, لیکن وہ ڈفرینٹ پروسیسز ہیں. کہیں پہ نہر کا پانی, جیسے یہاں پہ رین اللہ میں ہم نے نہر کا ٹریٹ کیا, اور جو چک جمرہ فیصل آباد ہے وہاں نہر کے کنارے پہ ایک ٹیوب ویل لگایا ہے, کیونکہ نہر کا پانی سیپیج ہوتی ہے اور وہ میٹھا پانی نیچے سے نکل سکتا ہے جتنا نہر کے کنارے پہ ٹیوب ویل لگائیں. تو وہاں نہر کے کنارے ٹیوب ویل لگایا, اس کو 15 ولیجز میں ہم لے کر گئے ہیں, وہ بھی کمپلیٹ ہو گیا اور چل پڑا ہے کام.
15 विलेजेस मुस्तफीद हो रहे हैं चक जुमरा में। इस तरह से 1000 इंस्टॉलेशनें तो हमने 1 माह में कंप्लीट करनी है अगले में, और उसके बाद अगले 5 साल में कारपेट कवरेज है पूरे देही इलाकों में हमने ये हर बंदे को साफ पानी मुहैया करना है। ये तो पंजाब ने मिटा दिया। इंशाल्लाह सर, थैंक यू सो मच सर, बड़ी अच्छा लगा आपसे बात करके। सीईओ आप पाक अथॉरिटी हमारे साथ मौजूद थे। जिस प्रोजेक्ट की वो बात कर रहे थे उससे बड़ी तादाद में लोगों को मुस्तफ़ीद किया जाएगा। वो पानी जो वहाँ खारा पानी खारे की सूरत में मौजूद है उसको तब्दील करके उसको फ़िल्टर करके पीने के काबिल बनाया जाएगा, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छा प्रोजेक्ट है। इस पर काफ़ी हद तक काम किया जा चुका है और काफ़ी हद तक काम करना भी बाकी है। हमने एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, वापस आते हैं। आप देखते रहिए ये प्रोग्राम जिसे हम कहते हैं गुड मॉर्निंग पब्लिक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। तो बेसिकली आज के दिन की मुनासबत से प्रोग्राम के आगाज़ में हमने बताया था कि आज सियाहत का आलमी दिन मनाया जा रहा है पूरी दुनिया में, और यूनाइटेड नेशंस की जानिब से जब इसे डिक्लेयर किया गया तो पाकिस्तान में हमने एक सफ़र किया था टेररिज्म से टूरिज़म का, जो कि बहुत मुश्किल था। आपने देखा कि सवात की जो सूरत हाल थी, उसके बाद किस तरह से अपने नॉर्दर्न एरियाज़ को हमने इस काबिल बनाया कि सियाहत को फ़रोग़ दिया जा सके, उस ज़रिए मुबादला पाकिस्तान कमा सके। लेकिन अब दोबारा से सिचुएशन उस तरह की तो नहीं है, लेकिन काफ़ी मुश्किल है। सैलाब के बाद सूरत हाल पाकिस्तान में क्या है, किस तरह से उन इलाकों को दोबारा से आबाद किया जा सकता है जहाँ पर लोग बड़ी तादाद में जाना पसंद करते थे। तो आज सियाहत के आलमी दिन के मौका पर हम ये कंट्रीब्यूशन देना चाहते हैं, या एक सेगमेंट रखने का मकसद ख़ास तौर पर सिर्फ ये है कि किस तरह से उन इलाकों की रौनकें बहाल की जाएँ। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद मुनव्वर इन्हें कहते हैं, और ये सीईओ हैं 581 ट्रैवल एंड टूर्स कंपनी को ऑन करते हैं, और बड़ी तादाद में जारी बात है टूरिस्ट को लेकर भी जाते हैं। तो अब क्या कॉन्सेप्ट है, किस तरह से दोबारा से रीन्यू करके उन इलाकों को दोबारा से उनकी रौनकें बहाल की जाएंगी, हम इनसे जान लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप सर? अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। और बताइएगा कि क्या हम मतलब इस वक्त तो सैलाब की ऐसी सूरत हाल है कि दोबारा से अगस्त तक हम पहुंचेंगे, मुश्किल से उन इलाकों को हम ठीक करेंगे, और मौसम की इंडिकेशन ये है, और महकमे मौसमियात का भी ये कहना है, बल्कि अभी जो मौसमियाती तग़य्युरात चल रहे हैं पूरी दुनिया में, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में, उसके बाद दोबारा भी कहा है कि इस तरह का सैलाब खुदा न खास्ता आ सकता है। क्या क्या इक़दाम हमें करने चाहिए ताकि सियाहत के इस शोबे को सेव किया जा सके और टूरिस्ट वैसे ही जाए जैसे पहले जाते थे? बिल्कुल ऐसा ही है। इसके में थोड़ा सा ये है कि वहाँ की जो लोकल गवर्नमेंट है उसको इसमें इन्वॉल्व होना चाहिए। ऐसे पॉइंट्स बनाने चाहिए जो सेफ हों। एक तो आप जिन चीज़ों पे आप वर्क कर रहे हैं ऑलरेडी, जैसे वहाँ लेक्स हैं, वहाँ जितनी झील्स हैं उनको देख लें, और हमारे पास एक ऐसा एरिया है कि पूरी दुनिया में कहीं नहीं। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ठीक है। आपकी इतनी ऊंची लेक्स हैं कि आप कहीं भी चले जाएं कहीं आपको नहीं मिलेंगी, लेकिन हमारा मसला सिर्फ ये है कि हमारी गवर्नमेंट इस तरीके से हमें सपोर्ट नहीं करती टूरिज्म को जिस तरीके से करना चाहिए, जिस तरह से हम इस शोबे से ज़रिए मुबादला कमा सकते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। अगर हम चाहें तो उस वहाँ छोटे छोटे स्टेप लेके इन सब चीज़ों को ठीक किया जा सकता है। हम उनके रोड्स में बेहतरी ला के टूरिज़्म को वहाँ बढ़ा सकते हैं। हम ऐसे पॉइंट्स पे टूरिज़्म के लिए एक थोड़ी बहुत सिक्योरिटी के 1-2 बंदे वहाँ अरेंज करके, जहाँ ज़्यादा लोग मौजूद हों वहाँ टूरिज्म के 1-2 बंदे ऐड करके वहाँ सिक्योरिटी के उनको थोड़ा सा एतमाद में ले सकते हैं। अच्छा, सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है कि बाकायदा तौर पर एक फोर्स, टूरिज्म फोर्स जो कि बनाई भी है, के गवर्नमेंट ने बहुत सारे इलाकों में बनाई भी है। जब मैंने विजिट किया नॉर्दर्न एरियाज़ को तो वहाँ पर ऐसी फोर्स मौजूद थी जो कि सिर्फ आपको गाइड करती है, लेकिन उस तरह से हम उनको उन इलाकों तक शायद नहीं पहुँचा सके जहाँ पर ख़तरा ज़्यादा है। आप जिस बात की तरफ इशारा कर रहे हैं वो ये है कि सेफ पॉइंट्स बनाए जाएँ। अब इस सैलाब की सूरत हाल में हमने बहुत सारे होटल्स को कोलैप्स करते हुए देखा, मैं नाम मेंशन नहीं करूंगी, लेकिन बहुत सारे इलाकों में आपने जब कंस्ट्रक्शन इस नौयत की हुई है कि वो इतना रिस्की है, वो सेफ नहीं है, इसमें जो होटल्स मालिकान हैं या जो वहाँ की लोकल गवर्नमेंट है उनका कितना अहम किरदार है कि आप किसी को कहीं भी कंस्ट्रक्शन करने की इजाज़त नहीं दे सकते जो कि सेफ ना हो। बिल्कुल ऐसा ही है। एक्चुअल वहाँ ऐसा गवर्नमेंट देख नहीं रही। उनको चाहिए कि वो जगह डिसाइड करें जहाँ होटल बनने चाहिए, और उनको ऐसी जगहों से दूर रखा जाए जहाँ ऐसे खतरात का खदशा हो। ऐसा अगर हम कर लेंगे तो हम ज़्यादा सेफ रहेंगे। और दूसरी चीज़ ये है कि हमें वहाँ ऐसी चीज़ें मुतारफ़ करानी चाहिए, वहाँ पार्क्स मुतारफ़ करानी चाहिए। सोशल मीडिया और हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया है वो उन चीज़ों को पूरी दुनिया में मुतारफ़ कराए। अगर कहीं बैठ के कोई एक पर्सन गूगल पे सर्च करे बेस्ट डेस्टिनेशन, तो उसको आइडिया हो कि पाकिस्तान में भी एक ऐसी चीज़ है, उसके सामने आ जाए कि पाकिस्तान में भी एक ऐसी चीज़ है। जो हमारा नॉर्दर्न एरिया है, मैं अगर उसको कंपेयर करूं स्विट्ज़रलैंड से, तो वहाँ सिर्फ मैनेजमेंट है और कुछ भी नहीं है।
खूबसूरती हमारे पास ज़्यादा है। खूबसूरती हमारे पास ज़्यादा है, वहाँ सिर्फ मैनेजमेंट है और उन्होंने मैनेज ऐसे किया हुआ है कि उसको लेके वो सारी चीज़ें चल रहे हैं और वो अच्छा लगता है। यहाँ सिर्फ इस चीज़ की कमी है कि हम उसको मैनेज नहीं कर पा रहे। मैनेज नहीं कर पा रहे। हरमीत आप भी मौजूद है हमारे साथ, कोई सवाल करना चाहते हैं आप? जी जी जी। अच्छा मनोहर साहब, आपसे जानना चाह रहा हूँ कि हमने देखा है कि अब जो तबाहकारियाँ हुई, जो हालात ख़राब हुए हैं, लेकिन ऐसे में कुछ इलाके ऐसे भी हैं कि वहाँ पे जो रोड्स हैं या अभी जो मामलात ख़राब हुए थे, किन इलाकों में सैलाब आया था, वहाँ पे तकरीबन चीज़ें जो हैं दोबारा ठीक हो गई हैं। जो मैं खासकर सवात कालाम मदीन की बात कर रहा हूँ, फिर दीगर ऐसे इलाके जहाँ के पुल और ये जो टूटे थे उन पर भी काम हो चुका है, लेकिन अभी तक सयाह जो है वो कहीं ना कहीं खौफ है, कहीं ना कहीं डर है, वहाँ के लोग इंतज़ार में, बेरोज़गारी बढ़ चुकी है। इन लोगों को वहाँ तक राग़िब करने के लिए क्या किया जा सकता है कि कम से कम अब बताया जा सके अगर भैया अब चीज़ें सेफ़ हो चुकी हैं, मामलात महफूज हो चुके हैं? सर, अब हम अपने टूरिज़्म में ना इस तरीके से सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया को यूज़ नहीं करते। हम उन लोगों को आगाह करें, हम उन लोगों को बताएं कि यहाँ ये हालात हैं, इस तरीके से ये पुल्स बन गए हैं, उनको हम वीडियोस बना के भेजें लोगों को, जहाँ लोग जा रहे हों वो लोगों को दिखाएं। मेन हमारा टूरिज़्म का जो मैं समझता हूँ हमारा इशू वो यही है कि हम जब सर्च करते हैं, कुछ देखते हैं तो हमें वो चीज़ नज़र नहीं आती। अगर पाकिस्तान में हम कोई ऐसी टीम बना लें टूरिज़्म की जो इसको प्रमोट करने पे काम करे, सोशल मीडिया के थ्रू, इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया के थ्रू, आप लोगों के नुमाइंदे वहाँ जाएं, वहाँ जाके लाइव लोगों को दिखाएं, उनकी अच्छी जगहों को प्रमोट करें, पाकिस्तान की अच्छी जगहों को, तो मेरा ख्याल इसमें बहुत ज़्यादा बेहतरी आ सकती है। अब भी अगर लोगों में कन्फ्यूजन चल रही है तो उसकी पीछे वजह यही है कि सबको ये तो पता है कि वहाँ सैलाब आया था और सब तबाह हो गया, लेकिन इस चीज़ का अभी तक पता नहीं चल रहा कि दोबारा रौनकें बहाल हो गई हैं, पुल बन गए हैं, सड़कें बहाल हो गई हैं, आप जा सकते हो, ये किसी ने नहीं बताया। ये हमें बताने की ज़रूरत है। जब हम लोगों को ये बताएंगे तो पाकिस्तान का अपना टूरिज़्म इतना है कि वो खुद लोग वहाँ जाएंगे, देखेंगे, और इसी तरह जब हम यहाँ से लोगों को लाइव दिखाएंगे या वैसे दिखाएंगे, उन वीडियोस को शेयर करेंगे, तो पूरी दुनिया में हम देखे जाएंगे और पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बनेगा पाकिस्तान। अच्छा, वैसे हरमीत ये बात वाकई सच है, कुछ चीज़ों को हमें भी कन्फेस करना चाहिए। अगर हम अपनी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की बात करें, अखबारात की बात करें, सोशल मीडिया की बात करें, एज ए इंडिविजुअल आप भी सोशल मीडिया यूज़ करते हैं, मैं भी सोशल मीडिया यूज़ करती हूँ। हमने सैलाब की तबाहकारियाँ बहुत दिखाई हैं और वो दिखानी भी चाहिए थी, वो वक्त की ज़रूरत भी थी। हमने लोगों को वहाँ तक पहुँचाना था, उनकी मदद के लिए, रेस्क्यू करने के लिए, लेकिन अब सिचुएशन वहाँ पर किस हद तक बेहतर हो गई है। कालाम का वो बाज़ार जो कि मुकम्मल तौर पर डूब चुका था, वो कितना अब बाकायदा तौर पर बहाल कर दिया उन्होंने। क्या वहाँ पर सूरत हाल है वो अब तक हमने नहीं दिखाया, या अब तक हमने सोशल मीडिया पे भी उसको उस तरह से नहीं देखा। ये बहाली का जो काम है मुनव्वर साहब, ये कितना हो चुका है? इस हवाले से अगर हमें ये प्लेटफॉर्म मिला है, ये फोरम मिला, तो हमें लोगों को बताना चाहिए कितना काम हो चुका है, और जो दोबारा काम हुआ है क्या वो भी उस तरह का ही है कि हमें इतनी ज़्यादा डैमेज रोड्स नहीं हुए थे। अच्छा, कि बहुत ज़्यादा डैमेज हो गए, काफ़ी हद तक चीज़ें खोल दी गई हुई हैं। ओके, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल वहाँ अभी वो है, काफ़ी हद तक चीज़ें खोल दी गई। हाँ, तबाहकारी हुई हैं, होटल्स तबाह हुए हैं, पॉइंट्स तबाह हुए हैं, बाज़ार तबाह हुए हैं, लेकिन उनको साथ की साथ ठीक भी कर दिया गया है। काफ़ी हद तक अब चीज़ें ठीक हैं, लेकिन वो चीज़ें हमें दिखाने की ज़रूरत है। मुनव्वर साहब, एक चीज़ जो आपकी कंपनी, आपकी टूरिज्म को फ़रोग़ आप लोग दे रहे हैं, और साथ साथ ज़ाहिर बात है कि आप लोगों के थ्रू लोग जाते हैं मुख्तलिफ टूर स्पॉट पे, ये जगह जब आबाद होती हैं, हमने एक चीज़ देखी है कि जब ये लोग जाते हैं, जिस किस्म की खूबसूरती का बेड़ा गर्क कर लेते हैं, मैं तो ये कहूँगा कि जो गंद है, जो चीज़ें हम अपने साथ लेके, जो रैपर्स हैं, जिस तरह हम फेंकते रहे, क्या आपकी जो एजेंसी है, क्या इसके थ्रू आप ये पैगाम भी इनको देते रहते हैं जब आपके साथ लोग जाते हैं कि भैया आपने क्या क्या ख्याल रखना है, क्या क्या चीज़ों का आपने ध्यान रखना है? ये भी ऐसा है कि हमें जो लोकल गवर्नमेंट है ना, उनको, उन लोगों को थोड़ी सी गाइडलाइन देनी चाहिए। वहाँ ऐसे लोग भी होने चाहिए, वहाँ एक दो लोग ऐसे होने चाहिए हर टूरिस्ट पॉइंट पे जहाँ सैकड़ों के हिसाब में लोग जमा होते हैं, वहाँ एक दो लोग ऐसे होने चाहिए जो लोगों को ये तरगीब दें, उनको गाइड करें, उनको बताएं कि भाई ये बॉक्स रखा हुआ है, यहाँ आपने चीज़ें फेंकनी है, यहाँ नहीं करनी, अगर कोई कर रहा हो तो उसको रोकें। जब तक हम ये लोग ये इस पे वर्क नहीं करेंगे, ये हो नहीं सकेगा। अच्छा, बेसिकली ये मुनव्वर साहब के कहने का मतलब यही है कि हमारी कोई इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है। गवर्नमेंट या कंसर्न डिपार्टमेंट मुनव्वर साहब जितना मर्जी आपको एजुकेट कर लें, आपके लिए फैसिलिटेशन ले आएँ, आपकी खुद ना अखलाकी जिम्मेदारी है, आपकी एक इंडिविजुअलिटी भी है कि आप खुद भी इस चीज़ को फोकस करें कि आप उस रैपर को गाड़ी दुनिया में भी जाते हैं ना, सॉरी मैं आपकी बात, हम दुनिया में जाते हैं ना, हम वहाँ जाके उन लोगों के बिल्कुल ठीक हो जाते हैं जो हमें यहाँ कोई चीज़ नहीं है ना। मैं बाहर भी जाता हूँ, टूर पे गया हूँ, तो वहाँ लोग ऐसा नहीं होगा कि सिगरेट पिए किसी ने फेंक दिया, नहीं, वो जगह ढूंढेंगे, वहाँ जाएंगे। मतलब ठीक है, सिर्फ यहाँ, हाँ, हमारी जिम्मेदारी है ना, लेकिन इशू ये है कि यहाँ हमें कोई पूछने वाला नहीं है ना, मैं ये कहना चाह रहा हूँ।
نہیں بالکل آپ ہمیں پوچھنے والا نہیں ہے. اگر کوئی ہمیں پوچھنے والا وہاں ہو تو ہم ایسا نہ کریں. اچھا چلے ہم اسے اس طرح سے کنکلوڈ کر لیتے ہیں کہ ریگولیٹ جو ہے وہ اتھارٹیز ہمیں کر سکتی ہیں، بٹ الٹیمیٹلی یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم بھی اس ملک کا خیال رکھیں جس میں اتنی خوبصورتی ہے، اور ہماری بھی کوئی ذمہ داری اس لحاظ سے بنتی ہے. تھینک یو سو مچ منور صاحب جی بہت فار شکریہ بینگ آپ کا. ہیئر. اور ہم نے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، ہم واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ گڈ مارننگ پبلک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سو بیسیکلی ہمارے پورے پروگرام میں ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہیں نہ کہیں وومن امپاورمنٹ کا ایک سیگمنٹ ہم ضرور کریں، اور ہمارے پاس اتنی ساری سٹوریز ہوتی ہیں کہ اسے لائن اپ کرتے کرتے ہم بھی سوچتے ہیں کہ خواتین کتنی ماشاءاللہ ٹیلنٹڈ ہے. ایسی ہی ایک ٹیلنٹڈ خاتون ڈاکٹر، فٹ بالر اور پتہ نہیں کیا کیا کریڈٹس ان کے پاس، یہ ہمارے ساتھ آج موجود ہیں، لیکن میرے ساتھ اسٹوڈیو میں نہیں بلکہ اسلام آباد میں ہرمیت کے ساتھ موجود ہیں. تو ہرمیت اوور ٹو یو، باقی تعارف آپ اچھا سا دے دیں. جی بالکل، مجھے تو ویسے صبح جان کر اور بھی خوشی ہوئی کہ ایک تو فٹ بالر ہیں، پھر ڈاکٹر ہیں، پھر میرے علاقے سے اس کا تعلق ہے، پشاور سے ہیں بھائی. تو ازبو سعید ہمارے ساتھ ہیں اور ویلکم آپ کو کہتے ہیں ہمارے اسٹوڈیو میں. یہ بتائیے گا کہ یہ دو چیزیں بہت ڈفرینٹ ہیں، ڈاکٹر اور فٹ بالر بننا، یہ کیا خیال آیا کہ میں نے ڈاکٹر بھی بننا ہے، فٹ بالر، اتنا دونوں کو ٹائم دینا کتنا مشکل تھا آپ کے لیے؟ السلام علیکم، تھینک یو سو مچ. بیسیکلی گیم میرا شروع سے میرا مطلب شوق ہے، بچپن سے میں گیم کھیلتی ہوں، اور پہلے میں سوئمنگ کرتی تھی ڈومیسٹکلی اور ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز میں. پھر اس کے بعد 17 میں ہماری فٹ بال کی ٹیم بنی. بیسیکلی یہ آسٹریلین فٹ بال ہے. اچھا. تو بس میں نے وہ جوائن کر لیا، لیکن ساتھ ساتھ ڈاکٹر بننے کا یہ ہے کہ مطلب میرے بابا کی خواہش تھی کہ میں ڈاکٹر بنوں. مطلب وہ کہتے تھے میں آپ کو گیم سے کبھی نہیں روکوں گا، لیکن یہ کہ آپ نے ساتھ جو ہے نا اپنی پڑھائی کنٹینیو رکھنی ہے، کیونکہ میرے سارے وہ فیملی ممبرز میں جتنی بھی کزنز وغیرہ تھے وہ بھی ڈاکٹر تھے. تو مطلب بابا کو یہ ہوتا تھا کہ کل کو کوئی یہ نہ کہے کہ یار بیٹی گیم کھیلتی ہے تو پڑھ نہیں پائی. تو اس وجہ سے میرے ذہن میں تھا، تو میں ساتھ ساتھ اپنی پڑھائی کو بھی لے کے چلی ہوں اور گیم بھی. اچھا ابا کی دیکھیے دونوں طرف آپ آئیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ دیکھیے ابا کا جو شوق تھا وہ تو انہوں نے پورا کیا، لیکن اپنے شوق کو مکمل ٹائم بھی دیا، ڈیووشن کے ساتھ، ڈیڈیکیشن کے ساتھ. پھر دیکھیے خالی فٹ بالر نہیں ہے، انہوں نے کہا میں سوئمنگ بھی کرتی رہی ہوں، اور اس کے علاوہ بھی 1-2 کریڈٹس ایسے ان کے پاس ہیں کہ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز میں ان کا انٹرسٹ ہمیں بالکل کلیئرلی نظر آ رہا ہے. تو اس کو یہ بتائیں کہ اس ساری سچویشن میں آپ کا اپنا شوق تو فٹ بال ہی تھا، لیکن اب آگے آپ نے یہ بھی ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ کریئر کس میں بنانا ہے. دونوں چیزوں میں بن گیا ماشاءاللہ آپ کا کریئر، کیونکہ آپ نے ڈاکٹریٹ بھی کر لی اور اس کے بعد آپ نے فٹ بال انٹرنیشنل بھی کھیل لیا. لیکن اب آگے کیا پلان ہے، کس چیز کو کنٹینیو کرنا ہے، اور کس چیز کو لوگ زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں جو کہ آپ کے ارد گرد ہوتے ہیں؟ ابا کس چیز کو زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں؟ اچھا مجھے لگتا ہے کہ دونوں چیزیں ہی بہت امپورٹنٹ ہے، اور میں یہی چاہوں گی کہ دونوں ہی چیزوں کو میں ساتھ ساتھ کنٹینیو کروں. میں کر رہی ہوں، اور ابو میرے ماشاءاللہ کافی مطلب مجھے موٹیویٹ کرتے ہیں اور اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. انہوں نے کبھی ایسے نہیں کہا کہ بیٹا آپ جو ہو نا پڑھائی پہ زیادہ فوکس کرو یا گیم کے لیے آپ نہ جاؤ. میری روٹین یہ ہوتی ہے کہ مطلب ابھی جیسے میں اپنی ہاؤس جاب کر رہی ہوں، گریجویشن میری ہو گئی ہے، تو میں صبح میں ہاسپٹل جاتی ہوں اور شام میں اپنی فٹ بال اکیڈمی جاتی ہوں. تو میں نا دونوں چیزوں کو میں نے بیلنس رکھا ہوا ہے، اور انشاءاللہ آگے کنٹینیو بھی کرنا ہے. میں نے یہی سوچا ہوا ہے کہ 2-3 مہینے بعد میرا آگے اسپیشلائزیشن کا ایگزام ہے اسی میں ہماری میگزیلوفیشل سرجری میں، تو وہ بھی انشاءاللہ میں کروں گی کلیئر انشاءاللہ. دونوں کو آپ ٹائم بھی دیتی ہیں، اپنے آپ کو فٹ بھی رکھا ہے، سوئمنگ بھی کرتی ہیں، کمال کرتی ہیں آپ بھائی. تو ایسا ہے کہ اب میں آپ سے جاننا چاہوں گا، یہ آسٹریلیا فٹ بال کی آپ نے بات کی، آپ نے ذکر کیا، ہم عام فٹ بال دیکھتے ہیں، اس میں اور اس میں کیا فرق ہے؟ تھوڑا سا یہ بتائیے گا، کلیئر کیجیے گا. اچھا آسٹریلین فٹ بال اور جو ہم پلین فٹ بال کھیلتے ہیں، ساکر جو ہوتا ہے، تھوڑے سے ان میں رولز ڈفرینٹ ہے. جو آسٹریلین فٹ بال ہے اس میں آپ کو الاؤڈ ہوتا ہے کہ آپ ہاتھ کا استعمال کر سکتے ہیں. جیسے ساکر میں تو صرف آپ پیر سے کھیل رہے ہیں، آن گراؤنڈ کھیل رہے ہیں، لیکن اس میں یہ ہے کہ آپ جو ہے ہاتھ سے پاس کر سکتے ہیں دوسرے پلیئر کو اپنے سیم جو ٹیم میں ہے، اور اس کے علاوہ آپ مارک کر سکتے ہیں. مارک مطلب کہ اگر دوسرے پلیئر نے کک کر دی ہے تو آپ کے پاس یہ پوائنٹ ہے کہ آپ جو ہے نا اسے کیچ کر لیں، اسے کہتے ہیں مارک. اور اس کے بعد پھر مطلب آپ کے پاس بال آ جائے گی اور آپ اسے پھر مزید کنٹینیو کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ گیم تھوڑی سی وائلڈ ہے، مطلب تھوڑی سی ہارش گیم ہے. اس میں آپ بمپنگ بھی کر سکتے ہیں اور ٹیکل کر سکتے ہیں اوپوننٹ کو.
ظاہر ہے وہ فٹ بال ساکر میں یہ چیزیں الاؤڈ نہیں ہوتی. اچھا. اور پولز کے ڈفرینٹ ہوتا ہے, اس میں کافی ہائی پولز ہوتے ہیں, مطلب گول جیسے ہم کہتے ہیں. یہ تھوڑے سے بس ڈفرینس. اچھا سوہا آپ کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ سوال میرے پاس بہت سارے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے کون کون سے ٹورنامنٹس کھیلے ہوئے, بیکاز پاکستانی اوبیسلی بینگ اے پاکستانی آپ بھی بڑا ایک پراؤڈ مومنٹ ہوتا ہے جب آپ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں, اینڈ وی پراؤڈ آف یو ایز ویل, کیونکہ آپ بھی ماشاء اللہ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں, پاکستان کا اچھا امیج پورٹری کر رہی ہیں, بیکاز آپ جہاں بھی ہوں گی پتہ ہوگا کہ کسی بھی ٹیم کا حصہ ہے تو آپ پاکستانی ہیں, یو آر فرام پاکستان. تو یہ کون کون سے ٹورنامنٹس آپ کھیل چکی ہیں, آگے کون کون سے پلانڈ ہیں, اور کہاں کہاں آپ نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ہے؟ اچھا, میں شروع سے اگر بات کروں تو پہلے میری گیم سوئمنگ تھی, اور سوئمنگ بس میں نے ڈومیسٹکلی کھیلی, مطلب جیسے ڈفرینٹ کلبز ہوتے ہیں کہ فار ایگزامپل پنجاب کا اپنا کلب بنا ہوا ہے, سرگودا کا اپنا بنا ہوا ہے, تو آپس میں کھیل لیا. اس طرح کر کے بچپن سے گیم شروع کی. پھر 17 میں جو ہے نا ہماری پراپر نیشنل فٹ بال کی, آسٹریلین فٹ بال کی ٹیم بنی, اور کچھ مہینوں بعد ہی جیسے 17 کے انیشیل منتھس میں بنی تھی, اور 6-7 مہینے بعد ہی ہمارا ماشاءاللہ انٹرنیشنل لگ گیا تھا وزٹ. ہمارا ورلڈ کپ تھا آسٹریلیا میں, میلبرن میں ہمارا ورلڈ کپ تھا. اس میں 12 ڈفرینٹ ٹیمز نے پارٹیسپیٹ کیا تھا, اور مزے کی بات یہ تھی کہ ایشیا صرف پاکستان کی وومنز ٹیم تھی, اور مطلب وہاں جا کے ہم نے کھیلا ورلڈ کپ. اور اس کے بعد سے پھر اس کے بعد ہم بس نیشنلی کھیلتے رہے. اور ابھی فیوچر پلانس کا آپ پوچھ رہے ہیں تو انشاءاللہ 22 اکتوبر کو ہمارا ایشیا ٹورنامنٹ ہے بینکاک تھائی لینڈ میں, تو آج کل اسی کا نیشنل کیمپ بھی لگا ہوا ہے, تو اس کی پریکٹس ہو رہی ہے. جی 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 آپ کنٹینیو کریں, آپ کنٹینیو کریں. ہاں ڈاکٹر صاحب ویسے جو آپ ذکر کر رہی ہیں آگے فیوچر کے پلان بھی آپ کے بڑے پازیٹیو ہیں. یہ بتائیے گا کہ ہماری جو خواتین ہیں, ہم ٹیلنٹ کی بات کرتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں آس پاس ہمارے معاشرے میں خواتین ہر ادارے میں بڑے بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لے رہی. پھر خیبر پختونخوا سے آپ کا تعلق ہے, کہیں نہ کہیں وہاں پہ عورتوں کے حوالے سے, خواتین کے حوالے سے بہت ساری پابندیاں بھی ہوتی ہیں, بہت سارے ایسی, لیکن آپ جو دیکھ رہی ہیں اپنی اس وقت خواتین کو, کتنی وہ ایکٹیو آپ کو نظر آتی ہیں, اور کمیاں اور کوتاہیاں کہاں پہ ہیں, جو کمزوریاں ہماری ٹیم میں یا مشکلات جو ہیں اس پر آپ کیا کہیں گی کہ وہ مشکلات اگر دور ہو جائے تو خواتین بڑھ چڑھ کر حصہ بھی لے سکتی ہیں اور ملک کا نام روشن بھی کر سکتی ہیں؟ اچھا, اس میں نا 2 پوائنٹس آپ نے مجھ سے پوچھ لیے. ایک آپ نے پوچھا KPK کی لڑکیوں کے بارے میں, خیبر پختونخوا کی, تو ظاہر ہے کافی لمیٹیشنز ہیں, اور بچپن سے کافی جو ہے وہ دیکھنا پڑ رہا ہے. ایون جب میں اسکول میں بھی کھیلتی تھی تو ہماری کوئی لڑکیوں کی ٹیم نہیں ہوتی تھی فٹ بال کی, لڑکوں کی ہی سینئر ٹیم ہوتی تھی, اور میں اس کے اندر گھس کے نا, میں اور میری ایک دوست ہوئی تھی تو ہم کھیلتے تھے. تو وہ جو PT سر ہوتے بڑا خیال کرتے تھے, اور ان کو کہتے تھے کہ یار یہ لڑکیاں ہیں تو ان کو اپنے لڑکا بن کے تو نہیں جاتی تھی نا؟ نہیں لڑکی, لڑکے ایسے کرتی ہیں نا. تو وہ کہتے تھے یار بڑا آپ نے خیال سے ان سے کھیلنا ہے, ٹیکل آپ نے ان کو نہیں کرنا, دکھ نہ جائے, لگ نہ جائے. تو یہ بات تو تھی, ریسورسز کی بھی کمی تھی, اور ابو کو بھی بڑا سٹینڈ لینا پڑا ہے کہ یار بیٹی کھیل رہی ہے. اور بھی لڑکیاں ہیں ان کے لیے بھی لمیٹیشنز ہیں, لیکن چیزیں ویسی نہیں ہیں مجھے جتنا مجھے لگ رہا ہے. ابھی بڑی جو ہے نا لڑکیاں محنت کر رہی ہیں, اور فیملیز بھی بڑا سپورٹ کر رہی ہیں. جیسے پہلے ہمارا ماحول تھا تھوڑا پٹھانوں کا خیبر پختونخوا میں کہ بڑی لمیٹڈ تھی, ابھی ویسی نہیں ہے. اب وہ پڑھائی میں بھی ماشاءاللہ بینگ اے ڈاکٹر بھی میں نے دیکھا ہے کہ ہمارے ساتھ نا میرٹ پہ 70% جو ہے وہ مطلب پٹھان لڑکیاں آ رہی ہیں خیبر پختونخوا سے. اور گیم میں بھی ایون میرے ساتھ 3-4 لڑکیاں ہیں جو KP سے کھیل رہی ہیں. تو مشکلات کی میں بات کر رہا تھا کہ مشکلات کیا کیا ہیں, جو چیزیں ٹھیک ہو جائیں تاکہ فٹ بال کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں, اگر وہ چیزیں دور ہو جائیں, وہ کمیاں, تو بہت کچھ ہو سکتا ہے. تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیے گا. فٹ بال میں وہی بات ہے, جیسے ہر گیم میں ہمارے پاس تھوڑی ریسورسز کی کمی ہوتی ہے, اور پھر لڑکیوں پہ تو اور بھی بہت کم توجہ دی جاتی ہے نا. پاکستان میں یہ چیز تھوڑی سی ہے گیمز میں, تو یہ ہے کہ اگر تھوڑا سا فنڈ وغیرہ پرووائڈ کرے تو. اب جیسے ہم لوگ جو ہے ابھی ہمارے کیمپس بھی لگے ہوئے ہیں, تو ہم لوگ خود ہی سے سب کچھ کر رہے ہیں نا. اب جب ہم نے لاسٹ ٹائم بھی گئے تھے تو ڈفرینٹ اسپانسرز اکٹھا کر کے اس طرح کر کے, تو مجھے لگتا ہے پاکستان میں بہت ٹیلنٹ ہے. آپ یقین کریے جب ہم میلبرن گئے تھے نا تو ہم کوئی مطلب میچ جیتے نہیں تھے, ٹھیک ہے, لیکن اس کے باوجود ہمیں اتنی اپریسیشن ہوئی, اتنے وہاں
यहाँ के टीवी चैनल्स, इवन जो टीम जीत जाती थी ना वो भी आके हमारे साथ बैठ जाए ना और चिल अप करे और जो हमें प्रमोट करके, यार पाकिस्तान से लड़कियां आई हुई हैं वो फुटबॉल खेल रही हैं, अच्छा हमें तो लगता था पाकिस्तान तो बड़ा कोई ना बैकवर्ड्स था और वहाँ तो पता नहीं लड़कियों को कुछ पता ही नहीं है। तो ये है कि थोड़ा अगर प्रमोट करें, थोड़ा फाइनेंशियली सपोर्ट करें, थोड़ा मोटिवेट करें, जैसे और कुछ नहीं तो अच्छे से ग्राउंड्स प्रोवाइड कर दें, आप थोड़ी किट शिट प्रोवाइड कर दें, ये सोर्स ऑफ मोटिवेशन होता है ना पेरेंट्स के लिए भी कि यार हाँ चलिए हमारी बच्ची जा रही है, सिक्योर है और वो भी इंटरेस्ट ले रहे हैं, कोचेस भी इंटरेस्ट ले रहे हैं और जो है ना कोई मतलब ऐसे टाइम नहीं ज़ाया कर रही ना। अब देखिए मेरे अब्बू की भी यही सोच थी बेटा डॉक्टर साहब बन जाना, क्योंकि कि इस गेम का ना ज़्यादा फ्यूचर नहीं है आगे कोई ना, मतलब एक बन गई है ना हम सोच। लेकिन अच्छा, सब वैसे आप जो अब्बा की जिक्र करी सोच- बार बार, आपके वालिद साहब का एक अहम किरदार है। जी जी सुहा। हरमीत, मैं कह रही हूँ कि ये बात बिल्कुल सच है। अस्पू समेत हमारे भी खिलाड़ी आते हैं, जितने भी वो लोग आते हैं जो कि अपने बल पर एथलीट्स बनते हैं, अपने बल पर इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स में पार्टिसिपेट करते हैं, ख़ास वो किसी भी फील्ड से हो या किसी भी आप अगर गेम्स फील्ड्स की बात करें। लेकिन ये बात वाकई ठीक है कि हम बहुत ज़्यादा इस बात का रोना भी रो चुके हैं अपने प्रोग्राम में। हमने बड़ी बातें की हैं, हमने बड़ी अपीलें की हैं कि थोड़े से फंड्स और थोड़े से रिसोर्सेज, थोड़ी सी फैसिलिटेशन से इतनी बड़ी तादाद में आप टैलेंट पाकिस्तान का दुनिया को दिखा सकते हैं। बस सिर्फ कमी है तो टैलेंट की। लेकिन जो सवाल आपने किया था अस्बू, मैं आपसे वही सवाल करके कंक्लूड करना चाहती हूँ कि आपने तो कहा कि केपीके में अब लोग भी बाशऊर हो गए हैं, वालिदैन भी बाशऊर हो गए हैं और ख़वातीन को भी पता लग गया कि हमने बाहर निकल के किस तरह से अपनी मर्ज़ी की फील्ड में काम करना है। लेकिन बहुत सारी ख़वातीन आज भी ऐसी हैं जो कुछ करना चाहती हैं, लेकिन या तो वसाइल नहीं हैं, या वालिदैन की रिस्ट्रिक्शन है, या उनमें खुद वो जज्बा नहीं है। अपने जैसी बच्चियों को, अपने जैसी लड़कियों को क्या पैगाम देना चाहती हैं कि अगर आप कुछ करना चाहती हैं तो आप तो दोनों चीज़ों को पैरेलल लेके चल रही हैं, तो जस्ट गो फॉर इट, और उन्हें इनकरेज करने के लिए आप क्या कहेंगी? यार टू बी वेरी फ्रैंक मैं ये मैसेज देना चाहूँगी कि ये सारे ना लेम एक्सक्यूज़ेस होते हैं। मतलब जब मैंने पढ़ाई शुरू की थी ना, तो क्योंकि मेरी सोच गेम वाली थी, तो मेरे क्लास फेलोज कहते थे कि यार ये पास कैसी होगी, क्योंकि मैंने ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी कराची से पढ़ा है, तो वहाँ ना बड़ी क्रीम आई हुई थी ना। मेरी मजबूरी थी उधर जाना, क्योंकि मैं टूर्नामेंट के लिए गई हुई थी, तो मुझे और कहीं पर एडमिशन नहीं मिल रहा था, तो मैं उधर चली गई। तो वहाँ जब मैं गई ना, तो शुरू में ना मेरा थोड़ा वो मजाक बनाते थे कि भाई ये कैसे निकलेगी, पास कैसी होगी, ये वो। आप यकीन करें, अल्लाह का शुक्र है मैं गोल्ड मेडलिस्ट हूँ अपनी बैच की, माशाअल्लाह। और ये है कि हालांकि मैं पढ़ती, मतलब ये नहीं बड़ी टैलेंटेड या मैं कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी, मैं पढ़ती इस डर से थी कि यार मैं फेल ना हो जाऊँ, और ना मेरे अब्बू का, मेरी अम्मी का मजाक ना बनाए वो उधर ख़ानदान में बैठ के कि यार ये बच्ची को तो उन्होंने गेम में लगा दिया, तो ये तो फेल होके आ गई। तो मतलब मैसेज मेरा ये था कि यार ये सारे लेम एक्सक्यूज़ेस होते हैं, अब्बू नहीं छोड़ रहे, टाइम नहीं है, पढ़ रही हूँ तो मैं जिम कैसे जाऊँगी, ठीक है। अभी मैं मतलब आप पढ़ भी सकते हैं, अगर आप चाह रहे हैं ना, आप एक चीज़ चाह रहे हैं, आप साथ पढ़ भी सकते हैं, आप थोड़ा सा टाइम निकाल के गेम भी खेल सकते हैं। आप गेम नहीं भी खेलना चाहते, आप अपनी सेहत के लिए थोड़ी कोई एक्सरसाइज कर लें, थोड़ी कोई जॉगिंग कर लें, पार्क नहीं है घर में कोई जगह देख लें, आप इंडोर वर्कआउट कर लें, ठीक है। तो अगर आप एक चीज़ करना चाहते हैं तो ये अल्लाह ताला आपके लिए रास्ता है। आपकी सारी बातें मैंने सुनी और मैं यही कहूँगा कि आप महान है। हाय हरमीत हमारे पास, वरना हम और भी चिट चाट करते, लेकिन इस पर आपसे बात करने का हमें बहुत मजा आया। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आवर साइड कि इस तरह की बच्चियां जो आना चाहती हैं, कलेक्टिवली मैसेज ये है जस्ट गो फॉर इट, कोई लेम एक्सक्यूज नहीं है। इफ यू आर विलिंग टू डू समथिंग जस्ट गो फॉर इट, चीज़ें खुद ब खुद ही बनती जाती हैं, वसाइल खुद ब खुद आते जाते हैं। आपसे इंशाल्लाह मुलाकात करेंगे हम कल नए इश्यूज, नए टॉपिक के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।